अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम अपने नावल का न्यू नावल स्टार्ट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये भी बहुत अच्छा नावल है। इसमें हीरो बहुत ज़्यादा रूड है, आफ्टर मैरिज बेस्ड है और बहुत अच्छा नावल है। हीरो बहुत ही ज़्यादा रूड है, हीरोइन के ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म करता है। हीरोइन की कोई गलती होती है शायद, इसकी वजह से ना वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म करता है, बहुत ज़्यादा जुल्म करता है, हद से ज़्यादा जुल्म करता है। हैप्पी एंडिंग है। चलो स्टार्ट करते हैं। इस मुल्क में किसी का कोई फ्यूचर नहीं है। नाश्ते की मेज़ पर यह बयान देने वाली शख्सियत एयाज अहमद की थी, जो कि अपने ख्यालात और बयानात की तरह खुद भी एक इनकलाबी शख्सियत के हामिल थे। साथ बैठे अब्बास अहमद ने किसी नापसंदीदी से बड़े भाई को देखा, लेकिन आपका फ्यूचर तो महफूज है ना न्यूयॉर्क में, वतन से बोला। तो एयाज ने बुरा नहीं माना। मज़े से चाय के गुण बढ़ता रहा। मेरा तो तुम्हें भी ये मशवरा है अब्बास, अपना MBA मुकम्मल करो तुम भी। अब्बास ने तेजी से इसकी बात काट दी। मुझे कहीं नहीं जाना। अब्बास ठीक कह रहा है यार, मुझे जाना है तो तुम जाओ, मगर किसी दूसरे पे राय मसलत करने का कोई हक नहीं है। वकाल ने दाखत करते हुए दो टोक अंदाज में कहा। हाँ, क्योंकि हम आज़ाद मुल्क के आज़ाद शहरी हैं। यहाँ हर शख्स की आज़ाद राय है। अयाज ने आज़ाद पर जोर देकर मजाक उड़ाया। बिल्कुल, वकाल ने तानत से कहा। क्या बात है आपके आज़ाद मुल्क की, जिसके अदलिया से लेकर हमेशा तक कोई भी आज़ाद नहीं है। अयाज ने सही अंदाज में कहा और बरबराया। ग्राम हुकूमत ग्राम लोग, आप जा रहे हैं आज़ाद लोगों में, कीजिएगा वहाँ आज़ादी को एंजॉय, हमें यहाँ खुश रहने दें। अब्बास ने तंज करीम के, जो कि बड़ी देर से जब्त करी थी, अब रह न सकी। बरखी तो उठी थी अयाज की फरमादुद सुनकर। अयाज साहब, मुल्क बनते हैं लोगों से, ठीक बनाए। वो एक बंजर ज़मीन होती है जिसमें वसाइल तो होते हैं, लेकिन अगर इन्हें इस्तेमाल करने वाला कोई नहीं होता। खाली ज़मीनों के लोग बात करते हैं, तो आप सिर्फ ज़मीन को कैसे इल्ज़ाम दे सकते हैं? इन लोगों का क्यों नहीं तो अख्तियार रखते हैं कि इन वसाइल को तबाह किया जाए या इस्तेमाल? हल्की सी गंदमी लगत में मरहमत ने तीखे लबल है जेवा ये शख्सियत रिमशा की थी। बढ़ गया मोहतरमा को हब्बुल वतनी का दौरा। एयाज हल्के से बरबराया। रिमशा का रंग सुर्ख पड़ा था। मुझे सख्त बुरे लगते हैं वो लोग जो जिस थाली में खाते हैं इसी में छेद करते हैं। क्या नहीं दिया इस मिट्टी ने आपको? अनाज, खुराक, रुपया, पैसा, तलीम। जो 6 फुट का कद निकाला है ना आपने, इस धरती की खुराक खाने का नतीजा है। जिस MBA की डिग्री पे इतना गुरूर है ना आपको, ये भी इस काम मुल्क की यूनिवर्सिटी की अता करता है। आप जैसे लोग सिर्फ लेना जानते हैं। और तक खराजे में कहती गई। वकाल ने बामुश्किल से रोका। बस कौन निमिषा, इतना संजीदा होने की जरूरत नहीं है। क्या हो गया? हाँ, वो उठकर चली गई। आप जरा इसे काबू में रखें वकाल भाई, इसकी बदतमीजियाँ बढ़ती जा रही है। एयाज ने गुस्से से कहा। तुम्हें पता तो है वो तासुब की हद तक मुहब्बुल वतन है। वकाल धीमे से हंस दिया। तो और क्या? अब तक खामोश बैठा शाह वक्त बोल उठा। वो तो इस हद तक मुतसब है कि गैर मुल्की प्रोडक्ट्स तक इस्तेमाल नहीं करती। आपने गलत बंदी की मौजूदगी में गलत बात की है। इसने मजीद इजाफा किया। अयाज का मूड बिगड़ गया। अरे ये क्या भाई, नाराज़ होने की नहीं हो रही? चंद दिन बाद तुम्हारी शादी खानाबादी है, चेहरे के तासा दुरुस्त रखो, सेहत पर अच्छा असर पड़ेगा। कार भाई ने समझाया। शादी खाना बर्बादी बार कार भाई तस्ही कर ले। शाह बख्श शराब से हंसा। एयाज लब बीच कर उठ गया। इसी वक्त निमिशा चली आई। अपने कंधे पर तक आते बालों को पोनी टेर के समझ सके, कंधे पर बैग डाले। लोन की खूबसूरत की रॉन्ग शर्ट और ट्राउजर में यूनिवर्सिटी जाने की पूरी तरह तैयार थी। वक्त तैयार अजरत में थी। हाँ चलो। तेज से चाय के गुण कहन बढ़ने लगा। रिमशा, बहुत शिकायतें आ रही है तुम्हारी। वकाल ने तनवीर लहजे में कहा। भाई प्लीज़, इसने को से सर रखा। कभी इन्हें भी समझा लिया करें। तुम समझने को तैयार हो तो जब मैं इसे समझाऊँ? इसकी सरकशी देखकर सख्त लहजे में बोली। मुझे कुछ नहीं समझना। वो पैर पटकती वहाँ से चली गई। वकाल ने अफसोस से जाते देखा। अब्बास के साथ बैठी रीना इतनी रगबत और महबी से नाश्ता करे मसरूफती ऐसे ये साथ माशा कहीं और हो रहा। इन्होंने कदे फ़क्र और रश्क से इसे देखा। रिमशा में इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क था। रिश्मा जितनी मुँह पर थी इतनी ही कम गो, जितनी एतमाद और पुरतमाद और मजबूत थी इतनी सादा और किसी हद तक बुज़दिल मदद। रीना ने दूध का गिलास खत्म किया। अब्बास की तरफ मुड़ी। अब्बास भाई मैं तैयार हो जाऊँ? इसका लहजा धीमा और नरम था। हाँ जाओ। अब्बास ने कहा तो सहराती मुर्गी अब्बास के साथ खोली जाती थी। मेज़ पर से वकार और अब्बास रह गए। हाँ, अभी जो काम तुम्हें जिम्मा लगाया था कहाँ तक पहुँचा? वकार ने पूछा। मैंने कंपनी से बात की है, इवेंट ऑर्गेनाइजर करती है। आजकल मैं एक फाइनल डिस्कशन कर लेता हूँ, करूँगा। वैसे मुझे बड़ा इत्मीनान है इनके काम पर। ठीक है फिर चलता हूँ, शाम में मुलाकात होगी। वकार उठ के वहीं बैठा रहा। क्या बात है बस कोई चीज़ चाहिए? हमने भाभी ने इसे मेज़ पर बैठा देखा तो पूछ लिया। जी नहीं भाभी, बस मैं जा रहा था। वो उठ गया। इसी वक्त लेना चली आई। जल्दी जल्दी हाथ में गाड़ी बांधी। सफेद यूनिफॉर्म व पर्पल दुपट्टे में वो सादा होने के बावजूद भी पुरकशिश लग रही थी। अब्बास ने इसके साथ चला गया। कुछ देर के बाद अम्मा भाभी मुलाजमा को लिए डस्टिंग करने की चलिए। इनकी मदद के कोमल भी साथ थी। नूरी और नूरी अम्मा की पाटदार आवाज़ सुनकर तड़प कर किचन से निकली। लाल बब्बू का चेहरा आंसू से भैया के हाथ में आधा छिला प्याज था। आपसे कितनी बार काम, मेरा नाम नूर ऐन है। सब मुझे यानी कहते हैं तो आपको क्या दिक्कत है? जहर लगता है कि मुलाजमा वाला नाम मुझे नूरी नूरी। वो सब चिया के साथ कहती। अगर आप जब वापस किचन में चली गई अम्मा हक तक से बैठी रहेगी। दाके दरवाजे के दाएं दाएं नीम दरख्त के तले
کرسی ڈالے نفسیات کی بک کو رٹتی ستارہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ اماں نے جیسے اس کا ہنسنا دیکھا ہی نہیں۔ تو نے دیکھا سمی کیسے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے، وہ شدید صدمے کی جیسا تھی۔ آپ سے کتنی بار کہا اماں میرا نام ستارہ مہم ہے، تب سب ستارہ کہتے تو آپ سے یہ کیا مرغوبہ سمی بنا رکھا مجھے۔ اس کے لبوں کی دی ہنسی شرارت کی گماسی، مگر اس سے پہلے کہ اسے کی بات مکمل ہوتی اماں کا ہاتھ جوتی تک پہنچا۔ آگے رمے وہ کل کل کر ہنستی، سیڑھیاں پھرانکتی یہ جا وہ جا۔ نیچے اماں کی بڑبڑاہٹ ہمس جاری تھی۔ آن لینے دو عائشہ کو، سب بتاتی ہوں جیسے کیسے بدتمیزی بڑھتی جا رہی ہیں دونوں کی۔ اس کے ہوتے ہوئے کبھی چوری کی، اس کے جاتی پر نکراتے دونوں کے ہاتھ دماغ کے نام لینے پر بھی اعتراض ہے، بولے جائی تھی۔ ستارہ نظر انداز کرتی چھت کے کونے پر بیچی چارپائی پر لیٹ گئی۔ شام آہستہ آہستہ گہری ہوتی جا رہی تھی۔ پرندوں کے گور در گور اپنے اپنے آشیانوں کی طرف رپا دپا تھے۔ وہ چارپائی کے پر لیٹ کر ٹھٹکی باندھ کر وسیع ریز آسمان کو دیکھنے لگی، جسے سفید اور نیلے امتزاج کے روئی کے گالوں جیسے آسمان کو دیکھنے میں بہت اچھا لگتا تھا۔ ڈوبتا زرد سورج ایک خواہ اداس کر دیا کرتا تھا۔ جس کی نظر آسمان سے ہوتی دیوار پر بیٹھی چڑیا پر آ رک گئی، جو متراشی اور بے چین نظروں سے کچھ کھانے کو ڈھونڈ رہی تھی۔ جلدی اپنی مطلوبہ چیز نظر آ گئی۔ چھت کے ایک صاف ستھرے کونے میں بکھرے چاول اور روٹی کے ٹکڑے، پانی سے بھرا ہوا آب کھورا۔ وہ پھر سے اٹھ کر زمین پر آ گئی۔ وہ چاوروں پر چونچ مارنے لگی، تھوڑی دیر اسے دیکھتی رہی، پھر نگاہ پلٹ کر آسمان پہ چلی گئی۔ اس کے ساتھ ہی ذہن کے پردے میں سوچ کا زاویہ بدلا اور جھم کے ایک نام ذہن کے پردے پہ جملا سا گیا، مہروز کمار، ستارہ مہم کا ہم سفر۔ اس کے لبوں پر ایک دلکش مسکراہٹ آ گئی۔ ایک سال پہلے ستارہ کا نکاح مہروز کمار کے ساتھ ہوا تھا۔ رخصت ہو کر اسے سنگاپور جانا تھا۔ ستارہ کا ایمبیسی کا فائنل ایئر چل رہا تھا۔ اماں ابا کا خیال تھا کہ ایگزام کے بعد ستارہ اور اینی دونوں کی شادی کر دی جائے گی۔ اینی اپنے ماموں زاد عفان کے ساتھ منسوب تھی۔ انہی خیال میں گم تھی جب چونکی تو پتہ چلا کہ اماں اسے مسلسل واضح دے رہی تھی۔ کتنی بار کہا اس لڑکی کو مت چارا کو شام کے وقت چھت پر، مجال ہی اسے لیرے میں بات کا۔ سمی دفعہ ہو نیچے آؤ۔ سمی سنتی ہے اسے تیزی سے چھپرے پاؤں میں پھنسائی نیچے کی طرف دوڑ لگا دی۔ آ رہی ہوں اماں۔ نیچے اترتے ہوئے اس نے موڑ کا جائزہ لیا، عمر محسوس کر کے خاموشی سے کچن میں گھس گئی۔ تمہاری کیا مدد کروں اینی؟ اس نے کتاب شیلف پر رکھی اینی کی طرف مڑی۔ سالن تو بن گیا، چاول بھی تقریباً تیار ہے، ابا جی کے روٹی ڈالوں؟ اینی نے چارپائی کے نیچے آنچ دھیمی کی۔ اچھا ٹھیک ہے، ویسے تمہیں کیا ہوا؟ اس نے اینی کے چہرے پر غیر معمولی پن دیکھا تو بے ساختہ پوچھ بیٹھی۔ عائشہ آپی کا فون آیا تھا۔ اینی نے اف موڑ کے ساتھ اطلاع دی۔ تو اس نے حیرانگی سے پوچھا، تو یہ کہ اماں نے میری شکایتیں لگائی ہیں، یہ کیا شام آ رہی ہے، اور یہ بھی کہ جلدی شادی کی بات کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں؟ اسے چین چٹک کہا۔ تو اس میں اتنا ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ ستارہ نے ہنسی دبا کر مصنوعی سنجیدگی سے کہا، ظاہر ہے تمہیں تو خوش رہنا چاہیے، آخر کو سنگاپور جیسے خوابوں کے جزیرے پر جانا ہے، مگر میرے لیے کیا؟ مجھے تو یہیں پھنسنا ہے نا، چار دیواروں اور تین نندوں کے جنجال پورے میں۔ مزید چینکی۔ ستارہ کے لبوں پر مسکراہٹ پربل میں غائب ہو گئی۔ اس نے قدرے چونک کر اینی کو دیکھا۔ یہ جنجال پورا تمہارا خود کا پسند کیا ہوا ہے، تمہیں اچھی طرح پتہ ہے نا ابا قطعاً راضی نہیں تھے، یہ تو اماں کی وجہ سے انہیں مجبور ہونا پڑا، ورنہ وہ تلخی سے کہتی چلی گئی۔ اینی کا رنگ رموں میں پھیکا پڑ گیا۔ اس نے کچھ کہنے کے رب کھولے مگر پھر خاموشی سے پلٹ گئی۔ اینی اور عفان اسے پسند کرتے تھے، چونکہ اینی کسی حد تک تنگ مزاج اور جذباتی لڑکی تھی۔ اسی بابا کا خیال تھا کہ اتنی بڑی پری فیملی میں بحیثیت بڑی بہو کے اپنا کردار اتنا بخوبی نہ نبھا سکے، اسی خدشے کو لے کر اس رشتے کے حق میں نہ تھے، مگر بیٹی کی خوشی جان کر چپ ہو رہے تھے۔ البتہ صبح شام اٹھتے بیٹھے اینی کو جوائنٹ فیملی کا صورت ضابط پر لیکچر دینا نہ بھولتے، جس کی وجہ سے رفتہ رفتہ اس موضوع سے بیزار ہونے لگی۔ اب تو اس حد تک تنگ آ چکی تھی کہ شادی کے نام پر ہتھے اٹھ کر جاتی۔ ستارہ نے ایک طویل سانس لے کر دل و دماغ سے ان سوچوں کو جھٹکا اور روٹیاں رومال میں لپیٹ کر ہاٹ پاٹ میں رکھی، کچن کا دروازہ بند کرتی باہر آ گئی۔ رات کو جب سب حسب معمول سب کو دودھ کا گلاس دینے کے بعد اپنی اور اینی کے مشترکہ کمرے میں آئی تو وہ رعب کے ساتھ الماری میں کھٹک پٹک کر رہی تھی۔ اینی اس نے پکارا۔ اینی نے اپنی مصروفیت لمبا بھر کے موقوف کی بھی مصروف ہو کیوں؟ کچھ دیر کے بعد اس نے مختصراً ہوں کی تھی۔ ابھی تک ناراض ہو؟ اب تو عائشہ آپی بھی نہیں آئی؟ میں کیوں ناراض ہوں گی؟ اینی کا لہجہ سپاٹ تھا، لیکن مجھے تو لگ رہا ہے کہ ہو اس نے اصرار کیا، مجھے خفا ہونے کا کوئی حق نہیں ہے۔ ستارہ اگر میں غلطی سے عفان کو پسند کر لیا، میری بدقسمتی کہ میں اس سے قسمت بھی پھوٹ گئی، تو اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ تم مجھے اس طرح ذلیل کرو، اس طرح طنز کرو مجھ پر۔ وہ پھٹ پڑی شرمندگی کی تیز زہر نے ستارہ کو جام سا کر دی۔ اینی پلیز، آئی ایم سوری، پلیز ناداموں سے بولی۔ اس کی یہ خصوصیت تھی، فوراً اپنی غلطی تسلیم کر لیتی تھی۔ اینی جواب دیے بغیر خاموشی سے پلٹ کر کمرے سے نکل گئی۔ ستارہ نے ایک طویل سانس خارج کی، وہیں بیٹھ گئی۔ وہ جانتی تھی اس کے لاکھ منانے پر بھی نہیں مانے گی، جب دل چاہے گا خود بخود موڈ ٹھیک کر لے گی۔ یہ سوچ کر اس نے خاموشی سے کتاب پکڑی اور بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگا لی۔ ماما اسیدہ جائے کرا، وہ کتاب میں منمرک تھی جب ہیبا کے سوال ہی نے چونکایا۔ کیا تو رہا تھا واپسی مت وقع؟ اس نے مسکرا کر کہا، کتاب بند کر کے ایک طرف رکھ دی۔ بہت پیار سے اسے اپنے آواز پر اٹھا لیا۔ بہت مس کر رہی ہو اسے؟ ہوں، اسے دیکھ لیں، ایک بار بھی مجھے یاد نہیں کیا، ایک فون تک نہیں کر سکا۔ اس نے لاڑ سے ان کے کندھے پر سر رکھتے ہوئے شکایت کی۔ تو تم اسے کر لیتی؟ انہوں نے کہا۔ کیسے کر لیتی؟ صاف دھمکی دی تھی جناب نے، اگر میرا فون گیا تو بہت پٹائی کرے گا، آپ کو پتہ ہے نا اس کا ہاتھ کتنا بھاری ہے۔ اس نے جلجلی لی۔
ہنس دی، پیار بھی تو بہت کرتا تم سے، وہ تو مجھے پتا ہے۔ وہ اتفاق سے گردن کرا کے ہنسی، پھر اٹھ گئی۔ شام تو ہو رہی، مجھے اس کا کمرہ سیٹ کروں پھر، اور آپ اس کی پسند کے اچھے سے کھانے بنائیں۔ اور ڈیڈیکیشن دینے لگی۔ پر بیٹے، شام کو آپ کے پاپا کے ساتھ کچھ دوست آنے کھانے پہ ہچک جاگی۔ اوفو مما، پاپا کے دوست ہمیشہ آتے رہتے ہیں، اسید آج اتنے دنوں کے بعد آ رہا ہے۔ وہ پیر پٹک کے بولی، کیا بات ہو رہی ہے؟ تیمور احمد نے اندر داخل ہوتے بیٹی سے پوچھا تو انہیں دیکھ کر کچھ بدم پڑ گئی۔ کچھ نہیں پاپا، اس نے شکوہ کرتی نظروں سے ماں کو دیکھا اور چپاٹ سے باہر نکل گئی۔ تیمور احمد نے قدم حیران ہو کے اسے جاتے دیکھا، پھر مرینا کی طرف مڑے۔ اسے کیا ہوا؟ ان کا لہجہ اکھڑا تھا، مرینا کا رنگ پکا ہوا پڑ گیا۔ وہ کچھ نہیں، بس ایسی ضد کری تھی کہ وہ اسید آ رہا ہے نا۔ انہوں نے بات کو عام سنگ دینے کی کوشش کی، مقابل کی نگاہوں میں اتنی سرد بیگانگی تھی کہ ان سے بات مکمل نہ کی گئی۔ تو انہوں نے سخت لہجے میں پوچھا، وہ اہتمام کرنے کا کہہ رہی تھی؟ انہوں نے ہمت کر کے بات مکمل کی، مجھے اپنی بیٹی کا اس کا اتنا دوستانہ قطر پسند نہیں ہے مرینا خانم، یہ بات میں آپ کو بار بار بتا چکا ہوں۔ تیمور کے لہجے میں طوفانوں کی گرج تھی۔ مرینا ساکھ سی انہیں دیکھتی رہ گئی، جھٹکے سے مڑے اور باہر نکل گئی۔ اپریل کا وقت چل رہا تھا، دوپہریں لمبی ہوتی جاتی تھیں، ہمیشہ کی طرح اس سال پھر رینا احمد کا امتحان شروع ہو چکا تھا۔ اتنی لمبی دوپہر میں اسے نیند نہیں آتی تھی، جبکہ تینوں پورشن میں سائل لوگ نیند کے مزے لوٹ رہے ہوتے تھے۔ برائی برائی سے اندر باہر پھرتی۔ اس وقت کوئی سر کے شدید درد نے اسے گرمی میں پھٹتے آسمان کچن میں لا کر کیا تھا۔ چائے بنانے کے لیے وہی ویسے سوس پین میں ابلتے دودھ کو دیکھ رہی تھی جب کسی نے کچن میں کا دروازہ ہلکے سے بجایا۔ بے حد تون چونکی، نظر اٹھا کے دیکھا تو دروازے کے فریم میں شاہ بخت کھڑا نظر آیا۔ اس کی آنکھوں میں ہلکی سی سرخی تھی۔ ایک کپ چائے مل سکتی ہے؟ جی میں بنا دیتی ہوں، اس نے مدھم لہجے میں کہا۔ سوس پین میں دودھ کے مقدار بڑھانے لگی۔ اندر پڑی ٹیبل کے ساتھ ٹک گیا، کسی کی قدر نظر جما کر اسے دیکھا۔ لائٹ پرپل اور وائٹ پرنٹ کے سوٹ میں بےحد جازب نظر لگ رہی تھی۔ سلیقے سے دوپٹہ اڑے خاموش طبع گرم سب سے چھوٹے ہونے کا اعزاز لیا رینا احمد اس پر کچھ اور دلکش لگی تھی۔ حسن سے کتنوں کا بھلا ہو جاتا ہے۔ شاہ بخت کی آنکھوں میں ٹھنڈک سے اتر آئی۔ رینا نے چائے کی کپوں میں ڈالی اور ایک کپ اس کے سامنے رکھا، اپنا کام تھاپ کر باہر نکل آئی۔ ناگواری کی تیز لہر شاہ بخت کے اندر سرایت کر گئی۔ اسے بڑی شدت سے احساس ہوا تھا کہ اسے اگنور کرتی ہے۔ اپنی ہستی کی نفی ہوتے دیکھنا کہاں ممکن تھا، وہ شاہ بخت کے نزدیک یکساں ناقابل برداشت تھا۔ وہ میرے ساتھ بیٹھ کر بھی تو چائے پی سکتی تھی نا، ایک اس طرح مجھے نظر انداز کر کے ثابت کرنا چاہتی ہے کہ میرے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتی۔ اس نے تلخی سے سوچا، اس نظر سامنے پر ایک خوش رنگ چائے کو دیکھا اور سر جھٹک کر گھونٹ پڑنے لگا۔ ابھی ایک نے آدھا کپ ختم کیا تھا تو دروازے سے رمشا داخل ہوئی۔ او تھینک گاڈ، مجھے چائے نہیں بنانی پڑے گی۔ بخت، کین آئی شیئر ود یو؟ بے تکلفی سے مسکرائی۔ آف کورس، 1 منٹ، اس نے کہتے ہوئے جیب سے صاف ستھرا ٹیشو نکالا، اپنی طرف والا کپ کا کنارہ صاف کیا، پھر اس کپ اس کی مت بڑھا دیا۔ مجھے یقین نہیں ہوا یہ اتنی اچھی چائے تم نے بنائی ہے۔ ایک گھونٹ لیتے ہی ہے سے بولی، دھیمے سے ہنسا، یہ میں نے نہیں، لینا نے بنائی ہے۔ وہ جب میں کہوں یہ آج تمہاری جو شاندے میں چائے کا ذائقہ کہاں سے آ گیا؟ ہنسی۔ اس وقت کومل اندر آ گئی۔ میں چائے بنانے آئی تھی، لگتا ہے آپ نے پی لی۔ ارے نہیں، یہ تو بس چکی ہے، تم بناؤ، رمشا نے خوشدلی سے کہا۔ سب اٹھ کے شک بخت نے پوچھا، جی اور پتہ رمشا، تمہارے ڈریسز آ گئے ہیں ٹیلر کی طرف سے، جاؤ دیکھ لو، لانچ میں تو مارکیٹ لگی ہے کپڑوں کی۔ کومل نے کہا فوراً اٹھ کے، یہ ماں میزان آ گئی مارکیٹ سے؟ رمشا نے سوال کیا۔ ہاں، اس لیے تو کہہ رہی ہو۔ ارے چلو بخت، ذرا تم بھی میری چوائس دیکھ لو۔ رمشا نے اسے اٹھایا، تمہاری چوائس اچھی ہوگی، وہ بولا۔ وہ دونوں باہر نکل گئے۔ کومل چائے کی طرف متوجہ ہوئی۔ لانچ میں جیسے مچھلی کی بکریت بک رہی تھی، ہر کوئی اپنی اپنی بولیاں بول رہا تھا۔ رمشا کا کارپیٹ پر بیٹھ کر اپنے ڈریسز کی پیکنگ کھولنے میں مصروف ہو گئی۔ رینا خاموشی سے ایک طرف بیٹھی سب کا جائزہ لے رہی تھی۔ مغل ہاؤس میں 3 پورشن تھے، مگر لاؤنج اور کچن مشترکہ تھا۔ چونکہ سب میں سروق اتفاق تھا، اسے گھر میں خوشحالی برکت تھی۔ سب سے بڑے تایا جان کی 3 اولادیں تھیں، وقار، رمشا، کومل اور وقار شادی شدہ تھے۔ بحیثیت سب سے بڑی اولاد کے نہایت ذمہ دار اور سلجھی طبیعت کے حامل تھے، اور مشفق اور پرخلوص رویے کی وجہ سے ہمیشہ چاہے گئے گھر میں سب ان کا احترام کرتے تھے۔ ان کے پاس رمشا تھی، انگلش لیکچرر کے فائنل میں تھی، عام سی شکل صورت کے باوجود بے حد پناہ کانفیڈنٹ اور ذہین بھی، مگر اس کے ساتھ ساتھ خود غرضی کا مرض بھی لاحق تھا۔ اس کے بعد کومل تھی، سادہ BA کے بعد گھر میں پڑھائی سے چونکہ سب کچھ خاص شوقف نہ تھا، اس لیے گھریلو امور میں ماہر تھی۔ دوسرے نمبر میں چھوٹے تایا جان، ان کی بھی 3 اولادیں تھیں، ایاز، عباس اور علینا۔ شکل صورت اور قد کاٹ میں عباس اور ایاز میں بے حد مشابہت تھی، مگر عادات و مزاج میں اتنا ہی فرق تھا جتنا کہ مشرق و مغرب میں۔ ایاز جتنے خود غرض اور خود پسند تھے، عباس اتنا ہی بے لوث احسار پسند۔ ایاز کو بیرون ملک بھاتے تھے، عباس انتہائی درجے کا محب وطن تھا۔ شخصیتوں کا یہ تضاد بے حد دلچسپ تھا۔ اس کے بعد علینا تھی، بہت خوبصورت اور سادہ، معصوم اور بزدل اور چھوٹی چھوٹی سی چیز سے ڈر جانے والی۔ گھروں میں عموماً دو پروٹوکول سب سے چھوٹے بچوں کو ملتا ہے، اسے کبھی نہیں ملا، بلکہ اسے ہمیشہ نظر انداز کیا گیا۔ یوں رفتہ رفتہ وہ الگ طرح کے رہن کی عادی ہو گئی، کیونکہ گھر میں سب اس سے بڑے تھے۔ کوئی یونیورسٹی جا چکا تھا، کوئی ختم کر چکا تھا، وہ ابھی صرف فرسٹ ایئر میں تھی۔ بڑوں کی باتوں میں محفلوں میں ہمیشہ اسے کہہ دے کر اٹھا دیا جاتا ہے کہ وہ تو چھوٹی ہے، اس لیے اس نے سب کے بیچ بیٹھنا چھوڑ دیا۔ اس کے بعد چچا جان تھے، ان کی 2 اولادیں تھیں، شاہ بخش، شاہ نواز۔ شاہ نواز کا کافی سالوں سے امریکہ میں
سے ٹلتا تھا، ہر گیر شخص چبھتا تھے، حالانکہ عمر میں وقار سے کا 1.5 چھوٹے تھے، مگر نگاہ میں کوئی جچتا ہی نہیں تھا۔ مگر ہاؤس کا سب سے چہیتا لاڈلا فرد شاہ بخت۔ اگر یہ کہا جائے کہ اس گھر کی جان تھی تو یہ بے جان ہوتا۔ عباس کے ساتھ MBA کے فائنل میں ہوتا۔ بیجا لاڈ پیار اور محبت اپنے اندرون خانہ سے ایک خود پرست اور ضدی و سرکش انسان بن گیا تھا، مگر بظاہر ایک پرسکون و خوش مزاج انسان تھا۔ اس کا طنز کرم میں کمال رکھتا تھا، بالکل اسی عاطف شاہ کی طرح جو اندر ہی اندر پکتا رہتا ہے۔ اسی مانند وہ بھی تھا کہ کب کوئی بات مزاج کے خلاف ہنگامہ کھڑا کر دے۔ شخصیتوں کے دلچسپ تضاد کے ساتھ یہ سرخ و سفید ماربل سے بنا مغل ہاؤس تھا۔ عائشہ آپ یہی ہوئی تھی۔ جب حسب معمول گرما گرم بحث ہوئی تھی، موضوع ظاہر ہے ستارہ اور اینی کی توقع شادی کے سوا کیا ہو سکتا تھا۔ خلاف توقع آج اینی کا موڈ بھی نارمل تھا۔ اباجی کے کمرے میں گول میز کا کانفرنس جاری تھی اور سب رات کو اس کا نتیجہ سب کے سامنے آیا تو ستارہ بہت دیر تک ساکت رہ گئی۔ ہر لڑکی کی طرح اس کے بھی بے شمار خواب تھے۔ اس کے ہاتھوں پہ مہندی ہو، شگن کا پیڑا جوڑو پہنے، اس سکھیوں کے درمیان مسکائے بھگو، خوبصورت تنہائیوں سے بھرا دن ہے جب سر کے جوڑے میں اپنے پیا کے گھر جائے گی۔ کتنے بے شمار خوبصورت اور چھوٹے احساس اس سوچ کے ساتھ بیدار ہو جاتے تھے، مگر قسمت کبھی کبھی بڑے نازک موڑ پر دھوکہ دیتی ہے۔ کچھ خواب ادھورے، اگر تم مل جاتے تو ہو جاتے پورے۔ اس کے خواب ادھورے رہ گئے۔ کتنا بے رحم فیصلہ تھا تقدیر کا، وہ گنگ تھی۔ مہروز کا ماہ اس سال بھی پاکستان نہیں آ سکا تھا۔ اس کے آنے کے بعد رخصتی عمل میں آتی۔ یوں ستارہ مہروز کے ساتھ سنگاپور چلی جاتی، مگر یوں نہ ہو سکا۔ بعض ایسے مسائل اٹھ کھڑے ہوتے ہیں کہ مہروز کا آنا ممکن نہ ہو سکا تھا۔ یوں پروگرام بدل چکا تھا۔ آج صبح ستارہ کی ساس کا فون آیا تو انہوں نے کہا کہ وہ لوگ فکر ہو کے اینی کی شادی رکھ دیں۔ ایک آدھ ماہ تک ستارہ کے کاغذات تیار ہو کر آ رہے تھے، اس کے بعد براہ راست سنگاپور ہی جائے گی۔ گویا رخصتی اور شادی کا سلسلہ سرے سے ہی ختم ہو گیا تھا۔ بتاتے ہوئے خود بھی بے حد دلبر راستہ تھی، مگر اس میں یقیناً ان کا کوئی دوش نہ تھا۔ تب سے ستارہ بس حیران پریشان تھی تقدیر کے اس موڑ پر۔ پتہ نہیں اندر کیا کچھ سناٹے سے ٹوٹا تھا، مگر اب کیا ہو سکتا تھا۔ وہ خاموشی سے بیٹھی عائشہ آپی سے سمجھا رہی تھی، پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہی تھی، مگر وہ بس ساکت تھی۔ اس کے کانوں میں ان کا ایک لفظ بھی نہیں پڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں مہندی کے سنہرے رنگ جلملا رہے تھے، وہ عنوانوں خوابوں سے لبریز۔ وہ سرخ جوڑا اس نے خیال میں کتنی باری پہنا تھا، یہ خرق خون میں لپٹا نظر آ رہا تھا۔ یہ سکھیوں کے گیت تھے، نہ ڈھولک کی تھا، وہاں تو بس ویرانی تھی، خاموشی اور تاریکی۔ شام بتدریج گہری ہو رہی تھی، گرمی کا زور ٹوٹ رہا تھا۔ شام کے بڑھتے سایوں کے ساتھ وہ نرم نرم چلتی ٹھنڈی ہوا ایک نعمت محسوس ہو رہی تھی۔ وہ لون میں ایزی چیئر پر برجمان تھی، نظر گیٹ پر ساکن تھی۔ کبھی جھنجھلا کر وہ رخ موڑتی، ادھر ادھر دیکھتی، اسٹرابری شیک کے گھونٹ پڑتے ہوئے پھر سے نظریں گیٹ پر جما دیتی۔ آنے میں بدستور نہیں پہنچا تھا۔ اس نے کوفر سے ادھر ادھر دیکھا جہاں پھولوں سے ردی روش تاحال آنے والے مکین کی آہٹ سے خالی تھی۔ کچھ دیر بعد گیٹ کی زیریں کھڑکی کھلی، آخرکار انتظار ختم ہو گیا۔ بلو جینز اور نیوی بلو شرٹ میں چمکتی سفید رنگتلی ہمیشہ کی طرح شاندار نظر آتا تھا۔ بے پناہ خوشی سے مرغوب ہوتے ہوئے اس نے گلاس ٹیبل پر دھرا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ تیزی سے چلتے ہوئے روش پر چلتے ہوئے یکدم اس کے سامنے کھڑی ہوگی۔ ویلکم بیک ٹو ہوم اسید مصطفیٰ مسکرائی تھی۔ تھینکس ہبا تیمور، وہ خشک لہجے میں کہتا آگے بڑھ جانے کو تھا جب یکدم راہ میں حائل ہوگی۔ کیسے ہو؟ وہ سائڈ سے آگے بڑھ گیا۔ یوں ہوئی پھر اس کے ساتھ آگے بڑھنے لگی۔ ٹور کیسا رہا؟ ہبا نے اگلا سوال کیا تھا، وہ جواب دیے بغیر چلتا رہا۔ انجوائے کیا؟ پھر سے بولی اسید۔ مصطفیٰ کی خاموشی نہیں ٹوٹی تھی۔ اسید تم ناراض ہو؟ ہبا کی آنکھوں میں نمگی چمکی۔ تم اس بات کا جواب کیوں نہیں دے رہے؟ وہ پریشان تھی۔ ہمارے سے داغ کے دروازے کے لاؤنج میں داخل ہو گئے۔ مرینا کچن کے دروازے میں کھڑی تھی۔ ماما باہر پھرائے ان کی سمت بڑا بے ساختہ ان سے لپٹ گیا۔ مرینا نے اس کی پیشانی چومی۔ کیسا ہے میرا بیٹا؟ انہوں نے محبت سے اس کی پیشانی پر گرے بال سمیٹے۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ مسکرایا تھا۔ میں بھی ٹھیک ہوں، جاؤ فریش ہو جاؤ۔ ہبا جاؤ اسید کے کپڑے نکال دو۔ انہوں نے دونوں کو مخاطب کیا۔ ماما بے ساختہ روتی ان کے سے لپٹ گئی۔ اسید مجھ سے ناراض ہے؟ دیکھے بات ہی نہیں کرا۔ اسید بہت بری بات ہے بیٹا۔ مرینا نے تنبیہ نظروں سے دیکھا۔ ماما پلیز، اتنے دن بعد گھر لوٹا ہوں، میں اس کے ساتھ بات کر کے گھر کا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا۔ وطن سے بولا۔ ہبا کی سانس تھمنے لگی۔ اسید شرم کرو، مرینا نے تیز آواز میں کہا۔ میں نے کوئی کانٹریکٹ نہیں سائن کیا اس میں باپ بیٹی کو کچھ کرنے کا، یہ میری زندگی ہے، اس پر میرا بھی حق ہے۔ مخصوص کھرے اوسط لہجے میں کہتا گیا۔ واہ مرینا خانم، واہ کیا سکھایا آپ نے اپنے برخودار کو۔ تیمور احمد نے تالی بجا کر باقاعدہ داد دی۔ اسید کے چہرے کا رنگ پل بھر کو بدلا۔ انسان کتنی عجیب ہے، انسان لقموں کے بدلے پر وجود پر احتیاط چاہتا ہے، اور اب کتنا مہربان اور بے نیاز و ساری زندگی انسان کو رزق دیتا ہے، انسان کو اس کو بنانے خود میں فن رکھتا ہے۔ جب انسان اسید کی نگاہ میں بڑی تیزی سے ایسی تحلیل تھی، اگر وہ ذرا دیر بھی درد دل رکھتے تو لرز جاتے۔ میں مطلب نہیں تھا میں، اسید نے بے دردی سے لب کچرے۔
مطلب تھا یا نہیں. آئندہ اس قسم کی بکواس کرنے کے پہلے ایک بار احسانوں کی اس فہرست کی طرف نظر ضرور ڈال لینا تو میں نے تم پر کیا ہے. ورنہ انہوں نے کہتا باہر نکل گیا. 3 نفوس کے باوجود کمرے میں ایک پرسرار سے خاموشی تھی. اس خاموشی میں گری کی ٹک ٹک بڑی نمایاں تھی. اسید ہبا کی طرح مورا بہتے آنسوں کے ساتھ ساتھ کھڑی تھی. اس کے کندھوں پر ابھی بھی ٹورسٹ پیڈ تھا. اس کے اسٹیپس میں یہ بسائے کمرے میں جانے کو تھا. اس کے لب نیچے زہریلی نگاہ ہبا تھی منہ پر ڈالی جیسے کہہ رہا ہوں یہی چاہتی تھی تم. وہ پھر پلٹ کر کمرے کی طرف بڑھ گیا. لاؤنج میں کپڑوں کی بہار سی آئی ہوئی تھی. نئے نت رنگوں اور ڈیزائنوں کے جملاتے ہوئے مربوسات. 2 دن بعد ایاز کی مہندی کا فنکشن تھا اور بھری کے جوڑے تیار ہو کے آ چکے تھے. اس لیے پیکنگ کا کام ہوا تھا. امی جان علینا کا مہندی کا سوٹ تیار نہیں ہوا ابھی. آمنہ بھابی نے فکر مندی سے کہا. دریافت کیا. ہاں ہو چکا ہے. ابھی کپڑوں میں دیکھو. ان کپڑوں کے ڈھیر کی طرف اشارہ کیا. چند منٹوں کے بعد آمنہ سوٹ دریافت کرنے میں کامیاب ہوگی. زبردست, بہت خوبصورت ہے. آمنہ نے زرق برق شرارہ اپنے سامنے پھرایا. میں یہ پہنوں گی. علینا نے حیرت سے دریافت کیا. کیوں بھائی اتنا خوبصورت ہے اور پھر بچیاں ایسے لباس ہی پہن کے. آمنہ بھابی کے نزدیک گھر میں سب سے چھوٹی ہونے کی وجہ سے بچی ہی تھی. پانی پیتے ہوئے شاہ بخت کو چھو لگ گیا. اس نے بغور فشتی کی بچی کو دیکھا. اچھا. رینا نے ناقابل یقین نظروں سے انہیں دیکھا. بالکل دیکھنا تم پر بہت سجے گا. یقین دلایا. رینا نے یقین کا لینے میں انداز مسائل لایا. ہمیشہ کو اس کے انداز پھنسی آ گئی. ہاؤ انوسینٹ. پیار سے رینا کا گال چھو کر مسکرائی. شاہ بخت بھی ہنسا. اس نے کس قدر حیرت سے رینا کا چہرہ سرخ ہوتے دیکھا. اف ظالم جلسات کی گرمی میں آواز دہائی دیتا ہوا اندر داخل ہوا. دھوپ سے کاٹ پر گر گیا. تم شام میں چلے جاتے. شاہ بخت نے اپنی طرف سے احسان ہل دیا. تم تو منہ بندی رکھو. خود سے کچھ ہوتا نہیں ہے. چلیے مشورے دینے. عباس اور بھی سلگا. ایک بے اختیار کہہ کر ابھرا. کوئی بات نہیں دوست, تمہاری شادی پہ میں کر دوں گا. شاہ بخت نے اسے تسلی دی. ایک بار پھر کہہ کے ابھرے. آپ کی شادی پہ کیا کرو گے؟ ہمشا نے شرح سے کہا. ان سب نکموں کو لائن حاضر کر دوں گا. اس نے آتے ہوئے وقار بھائی ایاز کو دیکھ کر کہا. اس کے شاہانہ انداز پر ایک بار پھر کہہ کے ابھرے. چلو ابھی لڑکیوں سب سنبھالو. آمنہ کھانا تیار ہے بھائی؟ تائزہ نے پوچھا. جی امی جان میں لگواتی ہوں. متی سے اٹھ گئی. کچھ دیر کے بعد سب کھانے کے میز میں جمع تھے. عباس نے وقار کو بتایا کہ کل سے ایونٹ آرگنائزر کمپنی کا یونٹ آ جائے گا. مہندی کا فنکشن کرنے پہ ہی تھا جبکہ برات اور ولیمے کی تقریبات ہال میں تھی. وقار تمہاری نواز سے بات ہوئی؟ تائزہ نے پوچھا. جی تائزہ کہہ رہا تھا کہ نہیں آ سکوں گا. سیٹ نہیں مل سکی اسے کوئی. وقار نے مختصر بات ختم کی کہ چچا جان کے چہرے پر رنگ سا لہرا گیا. کھانا کھا کے بعد میری بات کرواؤ اس سے. تائزہ کے لہجے میں دبا فشار تھا. اس وقت امریکہ رات سے سو رہا ہوگا وہ. تو بھی انہوں نے اس فہمی نظر سے وقار کو دیکھا. پھر رات کو کر لیجیے گا. وقار نے بات ختم کی. جانتے تھے نواز اس گھر کی ایک ناسور کی حیثیت اختیار کر چکا تھا. جیسے وہ لوگ کسی سے خود سے الگ نہیں کر سکتے تھے. شاید وہ تھا ہی ایسا. خود غرض بے حس و بہت کم عمری سے ہی اس کے خیالات بہت باغیانہ تھے. جیو جینے تو وہ پر یقین تھا اس کا. اتنے سالوں میں شاید 2 بار مشکل پاکستان آیا تھا. مگر وقت کے ساتھ ساتھ وہ شاید مغل ہاؤس کے مکین بھی اس کی جدائی سے سمجھوتا کر چکے تھے. میز پر خاموشی تھی. لینا نے پانی پیتے ہوئے سب پہ نظر ڈالی. شاہ بخت وہ بے دلی سے پلیٹ میں چمچ چلا رہا تھا. اس کے لب بھیجے ہوئے تھے. پھر اس نے چمچ پلیٹ میں پٹکا اٹھ کھڑا ہوا. وقار نے چونکے سے دیکھا. وقت کھانا کھاؤ. اس کے لہجے میں تحکم درایا. شاہ بخت نے شکایت کی اس پر ڈالی. کھا لیا. وہ کرسی دھکیل کے پیچھے ہٹا. تیز قدم اٹھاتا سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا. اس کا کمرہ دوسرے پوشے پر تھا. بہت مس کرتا اسے. وقار کے لہجے میں تعصب آیا. ہوں جب سے اس کے پاس سے واپس آیا تب سے ہی اس کے ذکر پر پریشان ہو جاتا ہے. چچی جان کی آنکھوں میں نمی تھی. آپ کو پتا تو ہے اس کی کنڈیشن کا. گریز کیا کر اس کے سامنے نواز کا بات کرنے سے. اب وہ سوچتا رہے گا. پھر اگر اس کے ساتھ درد شروع ہو گیا تو. وقار نے تلخی سے کہا. ایک خوف نے سب کو جکڑ رہا تھا. رینا. وقار بھی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا. جی بھائی. علینا نے کہا. اس کے پلیٹ اٹھاؤ میں ساتھ آؤ. وہ کہتے ہوئے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی. علینا نے پلیٹ اٹھائی. اس کے پیچھے چل پڑی. وقار نے داخل ہوئے تو بیڈ پر آمدہ پڑا ہوا تھا. انہوں نے آگے بڑھ کے اسے اٹھایا. وقت اٹھو کھانا کھاؤ. مجھے نہیں کھانا. انہیں سے اپنی آپ کو چھڑائے. انداز ضدی اور ناراض بچے جیسا تھا. بہت بری بات ہے. بچے ایسے نہیں کرتے. دیکھو تمہیں وجہ سے سب ڈسٹرب ہو رہے ہیں. تمہیں اچھا لگے گا. انہوں نے پیار سے اس کے کندھے پر ہاتھ پھیلایا. تو کون کہہ رہا ہے ڈسٹرب ہونے کو؟ وہ چٹ کر بولا. وقار نے فرمائشی نظر سے اسے دیکھا. تم یہاں کیوں کھڑی ہو؟ علینا پر برس پڑا. علینا کے چہرے کا رنگ پر میں زد پڑ گیا. وہ میں یہ. اس نے ہاتھ میں پکڑی پلیٹ کی طرف اشارہ کیا. لاؤ ادھر. اسے مجھے دو جاؤ. وقار نے علینا کے ہاتھ سے پلیٹ لی. اسے جان کے اشارہ کیا. اتنی شاندار ان شرٹ پر آنسو پیتی تیز سینگاں اترتی گئی. حسب معمول شام کے وقت چارپائی پر لیٹی آسمان کو ماویہ سے تک رہی تھی. نارنجی سفید اور نیلے امتزاج کے آسمان کی لہریں گٹمٹ ہو رہی تھی. بہت دنوں کے بعد موسم یوں خوشگوار نظر آیا تھا. ہوا تیز تر ہونے لگی. اٹھتے پاروں کو سنبھالتی اٹھ گئی. چاپی دیوار کے ساتھ کھڑی کر کے وہ یوں ہی چھت پر چکر لگانے لگی. تو کچھ دیر کے بعد بارش کے موٹے موٹے قطرے گرے. پھر موسلادھ دار بارش شروع ہو گئی. خوشی سے دیوانی ہونے لگی. ساری اداسی ایک دم کہیں غائب ہو گئی. گول گول گھومتے ہوئے اس نے کھلکھلا کر ہنستے ہوئے مہربان آسمان کو دیکھا. دل سے بے اختیار کلمہ شکر نکل آیا تھا. ستارہ نیچے آؤ. اینی گارمن صحن میں کھڑی اسے بلا رہی تھی. اس نے ریلنگ پر نیچے جھانکا. اینی صحن میں کھڑی تھی. مجھے نہیں آنا. بارش کی وجہ سے چینک کر بولی. آ جاؤ نا. میں پکوڑے بنانے لگی ہوں. پلیز آ جاؤ. اینی نے لالچ دیا. چھاتی ہوں. ہنستے ہوئے بولی. اسے بکتی ہوئی زمین
और दरवाजे दीवार को देखा, हर चीज़ स्लैब होती नजर आई। वो चेप पर बोलकर नंगे पैर नीचे आ गई। एनी किचन में थी, अब हमेशा मगरब के बाद आते थे। जब इसने फेंक फेंक होकर तो बटाए एक तरफ फेंका, खुद बाकायदा झूमने लगी। बरामदे पर तख्त पर बैठी अम्मा ने इसके बचपने पर हंसने लगी। कुछ देर के बाद एनी प्लेट थामे आ गई। अगर दिल का मौसम बाहर के मौसम से बनता है तो कभी कभार बाहर का मौसम भी अंदर के मौसम को बदल रहा था। इस वक्त सितारा के साथ हुआ था। बारिश इसके अबर सदर रहमत साबित हुई थी। बेफिक्री से पकोए केचप डोबोर कर खाती मसा से हंस रही थी। बेवजह सच कहा है किसी ने। कभी कभार कोई काम तो गैर जवाब का करने में भी सुकून मिलता है। कुछ देर बाद बारिश में रुक गई। इसने सेम वाइपर लगाया, चोटी खोलने लगी। एनिस के कपड़े बाथ में रख चुकी थी। इसने तौलिया उठाया, नहाने की चली गई। कुछ देर बाद नहा के रोटी थी। अम्मा चश्मा लगाए चावल चुन रही थी। सारा ने बाहर समेट कर बात तक कैचर लगाया, वजू करके नमाज पढ़ने चली गई। नमाज पढ़ के सहन में आई तो अम्मा चावल साफ कर चुकी थी। सारा बेटे यहाँ इन्होंने प्यार से इसे पास मिलाया और ठिठकी। अम्मा का लहजा ही ऐसा था भी आहिस्ता से चली आई। जी अम्मा इनके करीब तक बैठ गई। आज में सास का फोन आया था। इन्हें झिझक का कहावत भी सांस लेकर तसल्ली से बैठ गई। तो ये बात थी। इसने सोचा क्या कही थी माँ वो इतना बड़े सुकून से पूछा। नहीं इसका परसकून चिका देखा तो हैरान कह रही थी कि कागज़ तैयार हो गए तुम्हारी। इन्होंने कहा कि इसका थिया जानता। अच्छा तो भी इसके स्कूल में कतन कोई फ़र्क नहीं है। फिर का क्या मतलब, फिर बस तैयारी करो जाने की। 1-1.5 माह तक इन्होंने दो टोक बात की। सारा ने अंदर अजीब सी तोड़ पर मची हुई थी। इससे पहले कुछ बोलती है एनी तेज से बाहर आ गई। सारा तुम्हारा फ़ोन है? मेरा फ़ोन? वो चौंकी पीछे पूछने लगी किसका है? पता नहीं, जाकर सुन लो। एनी कह के वापस मुड़ गई। वो सोची उठी इतनी गहरी दोस्ती तो किसी सहेली से ना थी कि इसके घर फ़ोन होता। हमेशा से ही यदि अंदाज में रहती थी। फिर कभी किसी को नंबर भी नहीं दिया था। आखिर किसका फ़ोन हो सकता है? उलझती हुई लाउंज में दाखिल होते होगी। सोफे के साथ वही तो पाई पर फ़ोन रखा था। सिर्फ एक तरफ रहा था। फ़ोन करने वाले का इंतजार की कहानी सुना रहा था। इसने तभी सांस लेकर इनकी सब सोचों को झटका। सोफे पर बैठकर फ़ोन उठा लिया। जी कौन? सतारा ने कदम हटाते होकर कहा। सतारा बात करिए, भारी मर्दाना आवाज़। बेहद चौंकी। जी आप कौन? आपका बहुत अपना। दूसरी तरफ से गाल में मुस्का कर कहा गया। सतारा के कान से तना उठे। दिमाग दुरुस्त है आपका? आप है कौन? बरके तो उठी थी इसका वरना लहजे पर। सतारा में रोज़ कमाल बात करो। किनकती हंसी के साथ कहा गया। चटपटा की फीस बेसख्त बोली। आप इसके साथ जैसे सावन की हर बूंद मुस्कुरा दी थी। मैंने पहचाना नहीं। सॉरी। वो खजासे से बोली। खान के पीछे लटको डसा नजर यूं ही जुड़की हुई थी। सामने ही बैठा। इसके बाद के जवाब में दिलकश कहके ने इसकी बातों को शराब कर दिया। कोई बात नहीं, मैंने भी पहली बार फ़ोन किया था। आप कैसे पहचान सकती हैं? नमी से बोला। आप कैसी हैं? आप क्या करी थी? वो पूछने लगा। मैं ठीक हूँ। वो झिझक से की। मेरा हाल भी पूछ सकती है, पाबंदी नहीं है कोई। मेरे उसको ने बड़ी लतीफ़ पेराई में तंज किया। खिसक है कि क्या कहती, कोई तजर्बा ही नहीं था फ़ोन बात करने का। वैसे मैं भी ठीक हूँ। मजीद बोला। चुप रही। बताया नहीं आपने क्या करी थी? मैं नमाज़ पढ़ी थी बस अभी। वो दिन में सोना मुझे नहीं पूछेगी कि मैं क्या कर रहा था। इसने मजीद छेड़ा। मिरोज प्लीज़। इसने एहतजाज किया। अपने यूँ रगेदे जाने पर मैं एक हंसा। बहुत बुरा हूँ मैं ना। इससे जैसे तस्दीक करी। मुझे क्या पता किसी के साथ रहे बगैर, इसे जान से बगैर हम किसी के बारे में कोई राय नहीं दे सकते। वो फ़ोन में आ गई। सारी झिझक शर्म हया को दूर भगाया, वरना वो शख्स से जुट के वो डांट देता था। क्या बात है भाई, महफूज हुआ? क्या मैंने ये गलत कहा? वती के लहजे में बोली। बिल्कुल भी नहीं ठीक कहा तुमने। अब आपने तुम पर चौकी मगर जाहिर ना किया। मुझे पता है सतारा तुम बहुत हट हुई हो। मेरे नाने का सुनकर यकीन को मैं चंद फाइनेंशियल प्रॉब्लम में फंसा हुआ हूँ। तुम तो समझो कि मैं प्रॉब्लम में पूरा इरादा था आने का, मगर मैं इनेज नहीं कर सका। अगर अपना सारा अकाउंट भी खाली करवा देता तब भी वहाँ की शादी के इंतजाम खराजात बेचा शराफ में बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकता। इसे मैंने खुद ना आने का फैसला किया। मैं ठीक किया ना? इसके लहजे में सच्चाई पर संजीदगी थी। आपने ठीक कहा। मैं वाकई हर्ट हुई हूँ, लेकिन फिर भी खुद को समझा लिया था। अगर ऐसी बात थी तो आपको मुझे बताना चाहिए था। वो भी संजीदा हुई। अब बता रहा हूँ ना। हल्के से मुस्काया। ये बताया शॉपिंग कैसे करूँ? हल्की बहुत किसी होकर पूछने लगी। तुम कपड़ों में जीन शर्ट ज़्यादा लेना। मुझे लड़कियाँ वेस्टर्न ड्रेस में ज़्यादा अच्छी लगती है। क्या? वो चुराई क्या लगा के हंसा मजाक कर रहा था। बात से बात चलने की आधे घंटे के बाद बाहर निकली तो मुस्कुरा कर शबा जब भी दुख रहे थे। तन मन लिपटी उदास से कहीं दूर बात चुकी थी। इसकी जगह एक सरशाई ने ले ली थी। कमाल का शख्स था जिसने मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी। गालब राज की बात तो यह है कि ये दिल इससे खफा भी नहीं है। हैरान थी, बेहद परेशान हैरान। हालांकि ऐसा पहली बार तो ना हुआ था। हमेशा से इसे गलत समझता था। वो इसे अपना बनाने से समझाने से बदलने की कोशिश में नाकाम थी। पूरी तरह नाकाम। कभी कभी यूँ होना है कि ना हम किसी के लिए अपना सब कुछ त्याग कर देते हैं, वो फिर भी हमारा नहीं होता। हम इसे सब कुछ मान लेते हैं, वो भी हमारा नहीं होता। हम इसके रंग में डल जाते हैं, वो फिर भी नहीं। वही दिया ऐसे तरीके में लोन में बैठी गई। खामोशी रुकी कि कज़ा में कोई आवाज़ न थी, जैसे कोई खामोशी अज़र से यहाँ बसी हो। सिर्फ इसकी सिस्कों की आवाज़ से हबस ज़दा माहौल में ज़रा सा इल्ताज पैदा होता। कुछ देर के बाद वही होनरनाक खामोश छा जाती है। बहुत अमूल थी, इसमें कोई शक नहीं था। मोहब्बत हर दर्द की दवा है। आकर इस दर्द का क्या किया जाए? मोहब्बत से ही मिल रहा हो। इसका दर्द भी तो ऐसे था, नाकाबे हल और लाज। इसे ठीक से कुछ याद नहीं था। इसकी आंखों से बेदर्द का पहला ख्वाब कब बना था? कब इस दिल ने दर्द की आहट महसूस की थी? पता नहीं कब वो इंसानों के
اس بے قرار ہجوم میں سب سے خاص ہو گیا تھا. کب اس کے عشق نے کسی تار عنکبوت کی طرح دل کو جکڑا کہ پھر کچھ یاد ہی نہیں رہا. اتنا یاد رہا کہ سب سے خاص بن گیا تھا. زندگی کے سارے لطف اور ساری مسلطیں صرف اس کے ذات سے مشروط ہو گئی تھی. مگر یہ خواب جتنے دلکش تھے اتنے تقریب طلب بھی تھے. اس کے اعصاب اور سخت تاروں کے مائن کھینچے ہوئے تھے. یکلب تیز ہوا کے ان جھونکا سایہ ہر چیز ہرا اٹھی. وسیع عریض لوڑنے لگے. ڈھیر سارے درخت اور گملوں میں پڑے پودے سے لہرا اٹھے. پھر یکدم تیز بارش شروع ہوگی. ہیبا نے سر اٹھا کر ٹپ ٹپ برستے آسمان کو دیکھا. آنس کے آنسو بھی بارش میں گل گئی. یہ طے ہے کہ اسید مصطفیٰ مجھے صرف تمہارا ہونا ہے. جب روح ہی تمہاری پابند ہوگی تو یہ خاکی وجود کیسے کسی اور کو دان کر دوں. اس نے خود فہمی کی. دل چاہا تھا کہ اس تیز برستی بارش میں داڑھی مار مار کرے. تیمور احمد نے آج شام اسے اپنے پاس بلایا تھا. کچھ حیران سی تھی. جی پاپا آپ نے بلایا تھا. اس نے ان کی اسٹڈی میں داخل ہو کر کہا. تیمور احمد سر اٹھا کر اسے دیکھا. چشمہ اتار کر اسٹڈی ٹیبل پر رکھ دیا. پھر سامنے پڑے کاغذات سمیٹے لیپ ٹاپ آف کر دیا. اس نے حیرانگی سے ان کے اقدامات کو دیکھا مگر بولی کچھ نہیں. اور بیٹھو. انہوں سے بیٹھنے کا اشارہ کیا. آہستگی سے چیئر پر ٹک گئی. فیروز بخاری کو تو جانتی ہیں نا آپ. انہوں نے بیٹے اسفر کا پروپوزل دیا ہے. انہوں نے کہا تو اس کا زیادہ وہ خاموشی سے انہیں دیکھتی رہی. میں چاہتا ہوں کہ تم وہاں کر دو. مگر پاپا بھی میری اسٹڈیز کی باقی بات ادھوری رہے گی. ابھی ہم سے انگیجمنٹ کریں گے. شادی آپ کی اسٹڈیز کے کمپلیٹ ہونے کے بعد رکھی جائے گی. قطعیت سے کہا. خاموشی سے انہیں دیکھتی رہی. کل شام میں نے انہیں بلایا. تم اسفر سے مل لینا. انہوں نے گویا بات ختم ہی کر دی. کل شام میں خاص بزنس ڈنر تھا. تیمور احمد نے اپنی نئی مل کا سنگ بنیاد رکھنے جانے کی خوشی میں دیا تھا. خاموشی سے اٹھ گئی. اندر باہر ایک طوفان اٹھ گیا تھا. تب سے اب تک بس سوچ رہی تھی. حیران تھی. انہوں نے ایک بار بھی اس سے پوچھا یا رائے لینا ضروری نہیں سمجھا. بارش تیز تر ہو چکی تھی. اس نے دونوں ہاتھ مٹھیوں میں بھیگے بال چکرے نظر اٹھا کر برستے آسمان کو دیکھا. آنسوں میں یکدم ہی اضافہ ہوا. اس کی نظر آسمان سے ہٹتی دوسرے پوچھے میں جو اسید کے کمرے کے ٹیرس پر گئی. اس لمحے کو حیرت اور ذیت کی زیادتی سنسی ہوگی. ٹیرس کی لائٹ روپ تھی مگر وہاں موجود تھا. اس کا ثبوت وہ سگریٹ کا ننھا سا جلتا شعلہ تھا جو کہ یقیناً اسید کے ہاتھ میں تھی. تو یہ تب سے میں تماشا دیکھ رہا. اس نے لب کاٹتے سوچا. دل میں جیسی ہلاؤ دہک رہے تھے. اگلے لمحے وہ دوڑتی اندر کی طرف چلی گئی. وسیع اور عریض لاؤنج میں ایک ہنگامہ برپا تھا. آج ریاض کی مہندی کا فنکشن تھا. فنکشن کا انعقاد لاؤنج میں تھا جس کا حالت ہی بدل گئی تھی ایونٹ آرگنائزر کے ہاتھ میں لگنے سے. لیکن چونکہ ابھی تقریب شروع ہونے میں دیر تھی اس لیے سب لاؤنج میں موجود تھے ماسوال لڑکیوں کی. ان کی تیاری تو آخری دم تک مکمل ہو سکتی تھی. فوٹوگرافر کے فرائض چونکہ شاخ وقت کو انجام دینے تھے اس لیے اس وقت بھی اپنی ہینڈی کیم سواری تیز سے سیاں چل رہا تھا. رادھا آرامنا بابی کے کمرے میں ہلہ بول رہا تھا. جب سب لڑکیاں ہار سنگام میں مصروف تھیں. آمنا بابی کے کمرے کا دروازہ نیم ہوا تھا. اندر ڈاکہ اور چکراک رہ گیا ہوا تو عجیب ہی منظر تھا. سب سے پہلے اس کی نظر کومل پر نامکمل ہیئر اسٹائل ایک آنکھ کو میک اپ کیے. اس نے وقت کو دیکھا. ایک طویل چیخ ماری. سبھی ہڑبڑا کر سیدھی ہوئی. ہائے کیا ہوا. مختلف واضح نظر لطف ہوتا سین پکچرائز کرنے لگا. رمشا منہ پر کوئی ماسک لگائے مزے سے آنکھیں بند کے جیب پر نیم دراز عجیب حرکت کھلی سی شلوار بیت رنگ کے قمیض میں. اس کا حلیہ دیکھنے لائق تھا. ہادیہ اور کزن تھی. نیم بگڑی ہیئر اسٹائل کے ساتھ ہونک سے دیکھ رہی تھی. خود آمنا بابی کو جانے کون سا لہنگا یا شرارہ یار میں ساری چمتن کرنی تھی. وہ تنگ سے جامع اور چولی میں مربوط تھی. جیسے ریمشا کی نظر اس پر پڑی خونخوار نظر سے اس کو دیکھتی اس کی طرف بڑی. وقت دفع ہو جاؤ. وقت میں کہہ رہی ہوں دفع ہو جاؤ. وہ بھرپور آواز میں چلائی. بالکل بھی نہیں. اتنی پیاری مناظر قطر مس نہیں کر سکتا. وہ کیا لگاتے بولا. شرم کو بدتمیز جاؤ یہاں سے. رمشا سے واپس دیکھا. کیمرے سے دیکھتا الٹے قدموں سے واپس پیچھے ہٹا. دیکھا میں کیمرے کا رزلٹ اتنا صاف تم خوشی سے پاگل ہو جاؤ گی. پھر سے رمشا نے بھی طاقت سے اسے کمرے سے دکھیلا. زوردار آواز کے ساتھ دادا بند کر دیا. ہنستا ہوا واپس مڑا. پوری شدت سے بھی جونک میں اندر آتی رینا سے ٹکرا گیا. ایک طویل نسوانی چینخ کو رینا کے ہاتھ میں پکڑا. پھولوں اور گجروں کے پھول بڑا تھا. زوردار آواز کے ساتھ من زمین بوس ہوا تھا. خود ماتھے پر ہاتھ رکھ کر گھٹنوں کے بل زمین پر گری. شاید وقت کا رنگ تیزی سے بدلا. او گوڑ رینا تم ٹھیک تو ہو نا. پھر نے پوچھنے لگا. آپ دیکھ کر نہیں چل سکتے. اس نے اپنی آنسوں سے بڑی آنکھیں اٹھا کر باقاعدہ شہبت کا گورا. آئندہ دیکھ کر ہی چلوں گا. لا تمہاری مدد کر دوں. چمکتی نگاہوں سے جملاتے شرارہ سوٹ میں مربوط لینا کو دیکھا. تیزی سے ادھر ادھر بکھرے پھول اور گجرے اٹھا اکٹھے کر کے اس کے تھار میں ڈالنے لگا. لینا نے خفا خفا نظر سے اس کے گنے والوں میں بڑے سر کو دیکھا. تھار اس کے لے لیا. شابک نے طویل سانس لے کر اس کے پشت کو دیکھا تو کملا بابی کے کمرے میں جاگ رہی تھی. اسی طرح ایک گھٹنا زمین پر ٹکائے دوسرا پاؤں کھڑا کے بیٹھا رہا. جب کار بائی کی طرف چکا ہے. وقت کیا کریں یہاں بیٹھے. اٹھو بہت کام ہے نیچے. اسے ساتھ لے کے سیوں تو رہے تھے. ان سے مخاطب ہوا. بھائی ایک بات پوچھوں. پوچھو. حیران ہوئے اس کے انداز پر. مجھے لگتا ہے کہ ایاز بھائی شادی سے خوش نہیں ہے. سادہ لہجے میں ڈیروں سوال تھے. وہ کار کا دیکھ پر میں سکر گیا. ٹھیک سمجھا تم. ان کے لہجے میں پریشانی تھی. لیکن کیوں. پھر کبھی بات کریں گے. وہ ٹال کے ہے نا ہوم ورک بنا انہیں دیکھنے لگے. اس وقت آواز کھینچ کر لے. مہندی کا فنکشن شروع ہو چکا تھا. یوں تو ایاز بے حد ضدی کریلا شخص تھا. تو کپڑوں پہ گل کا ذرا بھی برداشت نہیں کرتا. مگر آج پوری طرح سے قابو میں آیا تھا کہ قابل ہم لگا تھا. اپنے ہینڈی کیم سے ایک ویڈیو بنانے میں مگن تھا. جب وہ
شم سے سامنے آئے. اس کے مسکراتے چہرے اور چمکتے رس بک اسٹائلش لباس میں وقت میں کیسی لگ رہی ہوں. وہ مسکرائی. یو آر لکنگ گڈ. تھینکس. اس نے ادا سے تراشیدہ بالوں کو جھٹکا. اس وقت رینا وہاں آئی تھی. رمشا پی آپ کو بڑی خلا بلا رہی ہے. اور جب تھی وہ فو آتی رمشا نے وقت کی طرف دیکھا مگر ایک پل میں ٹھٹکی. شاہ وقت کی نظریں بڑے وارانہ انداز میں رینا کی طرف اٹھی ہوئی تھی. وقت ادھر آؤ. آواز سے آواز دی. وہ فوراً پلٹا. اس کی طرف مڑ گیا. صرف ایک پل کا احساس اس نے سر جھٹکا آگے بڑھ گئی. آج اس کی شاپنگ مکمل ہو گئی تھی. چند دن بعد اس کی فلائٹ تھی. اینی کی شادی بھی کھٹائی میں پڑ چکی تھی. اماں کا کہنا تھا انہیں ابھی بھی کوئی جلدی نہیں ہے. ستارہ کے جان کے بعد دیکھیں گے. وہ خود اتنی پریشان ہراساں تھی کہ موقع ڈھونڈ کر بس چھم نہایت بھائی جاتے. آج تو عائشہ آپی گئی ہوئی تھی. وہ اس کی پیکنگ میں مدد کری تھی. میں وہاں کیسے رہوں گی آپی. ہاتھ میں کوئی شور پکڑے پھر سے رو دی. پاگل بس کرو پاگل. سال تو سب جاتے ہی ہوں تسلی دی. اتنا دور سے سراج نے احتجاج کیا. ہنس دی. پھر سے ساتھ لگا کر دیر سے سمجھانے لگی. وہاں جا کر ہمیں نہ یاد کرتی رہنا. اپنے میاں کے ساتھ خوش رہنا. اس کی ہر بات ماننا. جی نہیں صرف یہ جائز بات. اس نے اختلاف کیا. بھائی اب تم سے باتوں میں کون جیتے ہیں. چلو جائز بات ہی مان لینا. پر سنو مردوں کو بحث و مباحثے کرنے میں عورتیں پسند نہیں ہے. ایسا نہ ہو کہ جیسا ادھر کرتی ہو ہر ایک کی بات پر پکڑنے پر تیاری. تو ڈانٹا. میں ایسا کب کرتی ہوں. بس سوری. اچھا کرنا بھی مت. اب بھی ایک بات پوچھوں ہوں. کیا بات ہے. کیا مرد بہت سخت مزاج ہوتے ہیں. ستانے ہچکچا کر کہا. تم سے کس نے کہا. حیران ہوئی. وہ اس میں روز کا فون آیا تھا نا. وہ کہہ رہے تھے کہ ستانے بات ادھوری چھوڑ دی. کہ انہیں بمیں سکیل کر پوچھا. بہت سخت مزاج ہے. اور وہ جیجا کا رگی نے پیار سے اس کا گال ٹپکا. کچھ نہیں ہوتا. بے کام میں پریشان ہو رہی ہو. اگر وہ سخت مزاج ہے تو اسے نرم کر لینا. مسکراتے سمجھانے لگی. وہ زہلا کے رہ گئی. دل تھا کہ نہ جانے خرچوں میں درک رہا تھا. مگر عائشہ کی تسلیاں بھی نظر انداز نہیں کی جا سکتی تھی. ناشتے کی میز پر اس نے تیسری بار اپنے سامنے پڑی خالی کرسی کو دیکھا. ہر بار نو کیئر سوچ کر پلیٹ کی طرف متوجہ ہو گیا. رینا خانم یہ ہبا کہاں ہے. تیمور نے چیئر کسیٹ کر بیٹھتی پوچھا. بارش بھیگتی رہی ہے رات. اب فلو ہو رہا ہے اسے. انہوں نے چائے ڈالتے پوچھا. اب کہاں. جاؤ بلاؤ اسے. تیمور احمد کی ہدایت پر ووٹ کی. میز پر دو نفوس بالکل آمنے سامنے تھے. بالکل خاموش. صرف چائے کی آواز. پلتوں کی کھنک کی آواز. یہ لفظ ستیلا کتنا برا ہے. جس کے ساتھ لگتا ہے نا اسے برا بنا دیتا ہے. جیسے میں آپ کا ستیلا بیٹا رینا خانم کے پہلے شوہر کی نشانی میں آپ کا بیٹا بھی بن گیا. بن سکتا تھا اگر آپ نے اس لفظ کو ہٹا دیا ہوتا تو وہ سوچ رہا تھا. اس کی آنکھوں میں جیسے دھند سے اتری جا رہی تھی. گڈ مارننگ پاپا. ہبا کی آواز پر چونکا. اس کے ساتھ وہ چیئر پر بیٹھ گئی تھی. مارننگ بیٹے. مسکرائے. شام کے بچے کی تیاری ہے نا. وہ پوچھنے لگی. جی پاپا مکمل تیاری ہے. محترم آنکھوں کے ساتھ مسکرائی. آنکھوں سے خطرناک ارادہ یا تھا جسے اس کے سوا یقینا ابھی تک کوئی نہیں جانتا تھا. اسیر بہت خاموشی سے کانٹے کے ساتھ بریڈ کے پیس بنانے میں مصروف تھا. ہبا کیا لوگے بیٹا آپ. رینا نے پوچھا. چائے دے دے ماما. اس کے لہجے میں سستی تھی. ہبا بیٹے آپ بریک فاسٹ لینے کے بعد کچھ دیر ریسٹ کر لینا. شام میں آپ کو بالکل فریش نظر آنا چاہیے. تیمور احمد کی ہدایت پر اس نے سہلایا. بیچ کر سوچا. آپ کو میں شام کو ایسا فریش کروں گی کہ آپ بھی یاد کریں پاپا. وہ بھی صاحبزادے. آپ کا کچھ کرنے کا موڈ ہے یا پیاشیوں میں وقت برباد کرنا ہے. تیمور بھیا سی سے مخاطب جیسا سخت کھا. وہ گھبرا گیا. جی میں کوشش کر رہا ہوں. آہستگی سے بولا. کرتے رہو کوشش. ہو ہی جاؤ گے کامیاب. وہ تنزن کہہ کے اٹھ گئے. اسیر کا رنگ بدلاؤ. سر جھکائے خاموش بیٹھا رہا. بوادر ناشتے کی میز پر کوئی تماشا لگ جائے. میرا دل تو بہت چاہ رہا تھا کہ سخت سا جواب دے. ان کے جانے کے بعد تینوں یہ میز پر رہ گئے. ماما مجھے لاہور جانا. اسیر نے کہا. کیوں. بے ساتھ چونکی. کچھ کام ہے مجھے. مختصر کہہ کے اٹھ کے واپسی کب ہے. کل شام تک. کرسی کی بیک پر دونوں ماتھے ٹیکا کر بولا. آج رک جاؤ. کل ہی چلے جانا. آج شام کی تقریب میں تمہارا ہونا ضروری ہے. انہوں نے صبا سے روکا. اس گھر کی کسی خوشی میں شمیر ضروری نہیں ہے. وہ سد لہجے بولا. اسیر بدتمیزی مت کرو. میں کہہ رہی ہوں نا کل چلے جانا. انہوں نے ڈانٹا. وہ بھی صرف ملنا ہی تو دبتا تھا. اس لیے پیر پٹکتا وہاں سے چلا گیا. ہیبا نے تمہارے بڑا سانس لیا. آج کی تقریب میں واقعی اس کی شرکت لازمی تھی ورنہ وہ سب کیسے ہوتا جو ہیبا نے سوچ رکھا تھا. ماما ہمیشہ کہتی تھی نا سچ بولنا چاہیے. کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے. وہ سچ مسکرا کر پوچھ رہی تھی. بالکل میں تو ابھی ہی کہتی ہوں لیکن یہ تمہیں کیا سوچی. وہ شکل سے بولی. میں نے فیصلہ کیا ماما. مجھے آج صرف سچ بولنا ہے کیونکہ میں کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتی. مطمئن تھی. حیران ہوئی. کیا مطلب بھی آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. ذرا شام تو ہونے دیں. تم کیا کرنے جا رہی ہو. انہوں نے جیسے کسی نادر خطرے کی آہٹ محسوس کی. پتہ چل جائے گا آپ کو. جلدی کیا. وہ خود صحیح سے بولی. چائے کا کپ میز پر رکھا. انہیں حیران پریشان سی چھوڑ کر اٹھ کے کمرے میں چلی گئی. میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا مجھے کوئی ڈیکوریشن نہیں کروانی. آپ کو پتہ ہے نا مجھے پھولوں سے کتنی الرجی ہے. ایاز کی تیز آواز پر باش ٹک کر رکا. وقت کی نزاکت کو سمجھو ایاز. ہر بات میں کیوں بحث کرتی ہو. وقار کی پست آواز پریشان تھی. عباس نے بے ساختہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا. کیا بات ہے بھائی. اس نے وقار سے کہا. تم نے اسے کچھ سمجھاؤ. عباس ایونٹ آرگنائزر کی ٹیم آئی ہوئی ہے. برائڈل روم کی ڈیکوریشن کی. یہ کہہ رہا ہے کہ اسے ڈیکوریشن نہیں کروانی. وقار نے حضرت پریشانی سے عباس کی طرف مدد چاہی. آپ کو پتہ ہے نا مجھے پھولوں سے الرجی ہے. ایاز جلا سا گیا. بعد نے کبھی تک خاطر ہو کر سے دیکھا. آپ غلط کہہ رہے ہیں ایاز بھائی. آپ کو ہر چیز سے الرجی ہے. ہم سے اس گھر سے اس ملک کے یہاں کے لوگوں سے معذرت کے ساتھ کہوں شاید سبین بابی سے بھی.
अब्बास ने सख्त लहजे में कहा। एक लम्हे को यास का रंग फीका पड़ गया मगर फ़ौरन खुद पर काबू पा गया। तुम हद से बड़े हो अब्बास, यास कहता था। मैं हद से बड़ा हूँ? जो आप कहें इसका क्या है? आप तो यूँ रिएक्ट करें जैसे गन पॉइंट पर शादी की जा रही है आपकी। अब्बास का लहजा मजीद गुस्ताख हुआ। हाँ, ज़बरदस्ती हुई मेरे साथ। मैं तो जा रहा था इस मुल्क से। मैं तो कब से कहा था मेरी शादी करूँ। मैंने कब कहा था मेरी शादी करूँ? ऐसे कौन से हीरे जुड़े सपने एहतशाम में तुम इसके साथ शादी होने की खुशी में अपने सर पर डोर रखकर नाचने लगूँ? चाहते क्या हम सब मुझसे? अयाज बुलंद आवाज़ में दौड़ा था। तो किसने कहा था आपको हाँ करने को? आवाज़ इस कदर इसने इससे ज़्यादा बुलंद आवाज़ में चलाया था। वकार ने हैरत से अफसोस से इन्हें देखा। अब्बास को कंधों से थाम कर भाई निकला। हद हो गई, तुम्हें कुछ लिहाज करो, जाओ यहाँ से। इस वक्त शाबक दाखिल हुआ। क्या हो रहा है? इतनी ऊंची आवाज़ में कौन बात कर रहा था? इसने हैरानगी से सबकी तरफ शक्ल देखी। वक्त ऐसे यहाँ से ले जाओ वरना ये कुछ कर बैठेंगे यहाँ। अब वकार ने आवाज़ को वक्त के हवाले किया। इसके कदर हैरानगी से इसकी बात सुनी। फिर फ़ौरन बास का हाथ थामे फ़ौरन निकल गया। कुछ एक बाद दोनों शाबत के कमरे में मौजूद थे। बास के सामने बैठा इसके छानों में बाजू रखे दराज किया। मुझे आज एहसास हुआ है कि तुम इस तरह से क्यों रिएक्ट करते हो। वक्त जब नमाज भाई का जिक्र छिड़ता है ना, मुझे भी आज इस किस्म की तकलीफ का सामना करना पड़ा है। कितने खुदगर्ज हैं याद भाई, मुझे यकीन नहीं हो रहा। देखो वो सारा इल्ज़ाम हम पर दे रहे हैं कि ये शादी करके हम पर एहसास कर रहे हैं, एहसान करें। अब्बास के लहजे में अज़ियत थी। वो दुख था। शाबत लब नीचे से देखता रह गया। ये तो किस्मत की बात है अब्बास, वरना सबके बड़े भाई तो ऐसे नहीं होते। वकार भाई की मिसाल तुमके सामने है। ये तो ठीक कहा तुमने। मुझे तो तरस आ रहा है इस लड़की की किस्मत पर। अयाज भाई के पड़ने वाली है। खुद को संभालना बाकी इन बातों का वक्त नहीं। मिट्टी डालो बहुत फूलों पर। शाबक ने धीरे से इसे तसल्ली दी। ऐसे करना पड़ेगा तो किस चीज़ पर मिट्टी डालूं? हम इनकी खुशी मना रहे हैं जिन्हें खुशी ही नहीं है। यार से सब बोला। इतनी हसास अच्छी नहीं हुई भाई, अब उठो जरा हम भी तैयारी कर लें। वक्त ने अलकबल के दांत में कहकर उसे उठाया। इस वक्त दर्द से दरवाजा खोलकर निमिषा दाखिल होगी। उफ अब्बास, तुम यहाँ हो? सब देख लिया, सब जगह देख लिया तुम्हें। नीचे चाचा जाएंगे याद करे तुम्हें। तुम भी तैयार हो जाओ। तुम्हें याद दिलाऊं कि गाड़ियों का साइंस नाम तुम्हें देखना है। वो कहती हूँ जितनी तेज़ी आई थी इतनी तेज़ी से बाहर निकल गई। दोनों एक दूसरे को देखा, हंस पड़े। इसकी जल्दबाजी पर ये भी अपने नाम की एक ही है। पास ने कहा कमरे का तुम दरवाजे की तरफ बढ़ा दी। हंसमी मम्मू सब तैयार होकर गाड़ी में थी। लड़कियां गाड़ी में खुदा अम्मी जान अब देख लें। ताजा मुझे डांटे बदतमीज लड़कियों के फैशन ही मुकम्मल नहीं हो रहे। दांत पीसा लॉन्च में अब बैठी अम्मा से बोला। उधर उधर खियाँ चढ़ता गया। जोलता तरीके से बजाया अंदर दाखिल हो गया। हद भाभी जान बस कीजिए। इसने दहाई थी एक बेअख्तियार कहकर पड़ा। बस सब तैयार हैं। वक्त चलो लड़कियों चलो सब नीचे। आमना भाभी ने सबको हदायत दी। क्या बात है वक्त भाई, आप तो पंजानी नहीं जा रही। कोमल स्थाई से कम हकीकत में ब्लैक डिनर सूट में गजब डाला था। पंजानी तो तुम भी नहीं जा रही। वक्त ने इसके मेकअप से सचे चमकते चेहरे को देखकर तंज किया। क्या मैं अच्छी नहीं लग रही? कोमल रोने वाली होगी। अरे तुम मेरी बहन को कंफ्यूज कर रहे हो। रिमशा ने कहा। शाबक ने आंख के स्केल से देखा। तुम कौन हो? इसने कमाल की एक्टिंग की और वो गोट अपन जाने से भी इनकार कर दो। रिमशा को सदमा हुआ। शाबक ने बुलंद आंख कहकर लगाए। होगी ना कन्फ्यूज तुम लड़कियां भी ना इतना कुछ चेहरे पर लगा कर मुतमिन नहीं होती कि हसीन लग रही है या नहीं। तो ये है कि ये तो मसनूई हुस्न है तुम सबका, नेचुरल ब्यूटी। तोबा इतने मजे से कहते हुए हरीना बाजू पकड़ के सामने किया। और वाइट स्टाइलिश सी फ्रॉक में बाल खोले बेहद मसनून और खूबसूरत लग रही थी। सिलबों का रंग हल्का सा गुलाबी चमकता था। हमेशा की आंखों से बरक से कुंदी। बच्चियों के साथ में मुकाबला मत करो मेरा। इसने अजीब से हजम ये क्या बहस करने लगे तुम लोग? चलो नीचे। अम्मा भाभी ने कहा। सबसे पहले रिमशा कमरे से निकली थी। स्टार के जाने से एक दिन पहले यह शानदार दावत रखी की थी। इसमें अजीज़ और करम दोस्त अहबाब ससुराल भाई भी शामिल थे। अगले दिन इसकी फ्लाइट थी। PIA की फ्लाइट से इसे पहले कराची पहुंचना था, इसके बाद बेंगांग और फिर सिंगापुर। पैकिंग के तकरीबन मुकम्मल थी। सुबह से वो भाने ढूंढती उन्होंने बैठ जाती। सभी से समझा चुके थे मगर एयरपोर्ट रवानगी की बकत रो रो कर पागल हुई थी। अरवादई नज़र पे कम करके देरों दीवार पर डाली और नज़र भी वापस आए ने से इंकारी होगी। गुमसुम से देखती रहेगी यहाँ तक कि आयशा आपकी ज़बरदस्ती खींच कर लेगी। आप ही मैं कैसे रहूँगी आप सबके बगैर? जबत करती हारने लगी थी। उफ तुम्हें वहाँ पत्थर ढूंढने नहीं भेज रहे हम, तुम्हारे मियाँ होंगे इतना दिल लगाने को तुम्हारा। आयशा आपी ने जजरा का खा भेज सकता हंस पड़ी। आंसू के बीच हंसी बड़ी लग गई थी आयशा को। मगर शुक्र है तुम मुस्कुराई तो। इसे सुनाने लगी। रुखसती के समय वो एक बार फिर बेख्तियार होगी। डिपार्चर लाउंज से प्लेन तक जाते हुए बेहद कंफ्यूज थी। कराची से बैंकॉक की फ्लाइट 5 घंटों की थी। बैंकॉक में इसका 1.5 घंटे का स्टॉप था। इसके बाद सिंगापुर तक का सफ़र सिर्फ इतना ही था जितना कि कराची से इस्लामाबाद का सफ़र था। प्लेन ने सिंगापुर के साथ मंजरा एयरपोर्ट पर लैंड किया तो तारा के दिल में अजीब सी पकड़ दकड़ मशी हो गई। अब तो बिसने का अफसोस था तो एक अजनबी अपनापन जताने वाले से मिलने की खुशी भी थी। कस्टम और इमिग्रेशन से फारग होकर वो आई तो बेहद कंफ्यूज थी। बेदर्दी से लपके चलते हुए उसने चारों तरफ नजर दौड़ाई तो नजर नाकाम पर आई। अजनबी देश नाशा लोग और ये दरबदी से रोना आने लगा। खुश लबों को तर्क करती हुई इसने पलकी चपक इधर उधर देखा। किसी को ना पाकर फिर से हौसला आने लगी। तभी तेज कदम से चलता इसके सामने आ गया। सितारा
मर्दाना आवाज़ पे है चौंकी थी। नजर उठाकर देखा तो सामने एक गंदी रंगत एक शाइन नक्कुश पुली मुस्का इतना खास नहीं था, मगर इस तरह की सबसे खास हो गई वो महरूज कमाल था। अस्सलाम के मुस्काई भी एक थी। वालेकुम सलाम, महरूज ने मुस्कुरा कर कहा। इसका अंदाजा लिया लॉन्ग शर्ट और ट्राउजर में सीखे से पालों की छोटी बांधी तो इसके घुटनों को छोड़ी, तीन पुटा सीने पर फैलाए, इसके दिल को छोगी। तुम चले, महरोज ने कहा। साने इस बात में सहलाया। कुछ देर के बाद महरोज की गाय में बहुत सफल थे। सारा खामोश थी, बेहद खामोश, यूं जैसे खाने को खाई बातें खत्म होगी। इसके बालों में शोर था, इसके बाएं पैर में शोर था, बेपनाह शोर। इसको दबाई में नाकाम थी। झुके हुए सर के साथ लबों पर एकदमी से मुस्कुराहट थी। ड्राइव करते हुए रोज ने एक बार नजर उठाकर से देखा। घर के नजदीक पहुंचकर इसने गाड़ी रोकी, दरवाजा खोलकर बाहर आ गया। इसके तरफ दरवाजा खोला, हाथ आगे बढ़ाया। आस्ता नास्ता ने मुस्का कर से देखा, हाथ इसके हाथ में दे दिया। हिबा सिर्फ 2 माह की थी जब तैमूर अहमद ने दूसरी शादी कर ली। हाँ के हाथ कर दी थी। हाँ, नशीन की से इनकी लव मैच हुई थी। हिबा की पैदाइश पर नशीन की वफात ने अंदर से तोड़ दिया था। अम्मा बुरी हो चुकी थी। हिबा को संभालना कतन इनके ही बस की बात ना थी। सिर्फ 2 माह के बाद ही तैमूर इनकी पेशानी अजियत की हार गया। हाँ गया। मरीना ने सिर्फ इस शर्त पर शादी की हाँ की थी कि इनके बेटे असीद को भी कबूल कर ले। वो हिबा को सगी माँ से बढ़कर चाहेंगी। तैमूर ने हामी भर ली। यूँ मरीना मिसिस तैमूर बन के इस गर्मी आ गई। इस वक्त असीद से 5 साल का था। मरीना की पहली शादी मुस्तफ़ा से हुई थी। शादी के 2 साल के बाद इस वक्त बेवा होगी जब असीद सिर्फ 8 माह का था। मुस्तफ़ा एक कार एक्सीडेंट में वफात पा गए थे। यूँ तो बेवकी के बाद इनकी की पैगाम आई, मगर वो मान कर नाम दी। किसी से असीद को खुद से अलग नहीं कर सकती थी। वो चाहती थी कोई ऐसा शख्स हो तो इनके साथ इनके बेटे की भी अपनाए। तैमूर अहमद ने हर तरफ से तसल्ली दी थी, तभी वो इनकी ज़िंदगी में आई। हालांकि अगर देखा जाता तो आम से नैना कुछ लिए खसार में जाता कारोबार बजाय इस प्रपोजल में कई खामियाँ थी। खास तौर पर मरीना के बाद के सवाल से की तहफ़्फ़ुज़ात थे, मगर मरीना की वजह से इन्हें माना पड़ा। हसीब बेहद नाज और नम से पाला बचा था। मामू और नाना नानी ने इसकी बेजा ज़िद ख्वाहिश पूरी की थी। मरीना को उम्मीद थी कि यहाँ भी सिर्फ इतना ही प्यार से रखा जाएगा। ऐसा ही हुआ भी। शुरू में सब ठीक रहा। बेशक तैमूर ने असीद को पालो बापों पर प्यार न दी, मगर मरीना के इतना ही कम होता कि हिबा से बराबर समझते थे। अगर हिबा के कुछ लाते तो नाज़मी असीद के कुछ लाते। इन्होंने कुछ खरीदने इसने बेहतरीन स्कूल में दाखिल करवाया था, मगर ये बहुत आगाज़ की बातें थी। यूँ यूँ हिबा बड़ी होती गई। तैमूर का रवैया बदलता गया। हिबा बिल्कुल बाप जैसी थी, सांवली रंगत तो आम से नैनो कुछ। वो तो दिन में भी बहुत खास, वो दिन बहुत खास है। हिबा ने पहले दिन स्कूल जा रही थी। साफ सुथरे यूनिफॉर्म में जगमग करते छः के साथ तैमूर को मुझे ज़्यादा प्यारी लगी। नाश्ते के मेज़ पर थे। इन्होंने बाजू फैला के इसे पास बुलाया। हिबा मेरे पास बैठ वेट इस वक्त शरारत से असीद ने भी इन्हें फैला दी। बहना मेरे पास आएगी। हिबा ने बेसाथ दौड़ती 8 साल असीद के भाव में फिरमा की। तैमूर का चेहरा गुस्से और थी के सोच पड़ गया। असीद ने हिबा के गाल पर प्यार किया। मीना से मुखातिब हुआ जो मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ हैप्पी फैमिली का सीन मुलाहाजा करी थी। मामा बहना कितनी प्यारी लगी हैं, अब ये मेरे साथ स्कूल जाएगी ना। जी बेटे आपके साथ स्कूल जाएगी ना। तस्दीक की। हिबा के मासूम चेहरे पर अजीब सी खुशी फैली। भाई साथ स्कूल, इसने टूटी फूटी ज़बान में कहा। हिबा, तैमूर ने सद लहजे पर कहा। इसके बाजू खींच कर रखिया कि तुम्हारा भाई नहीं है। सुना तुमने, मैंने क्या कहा तुमसे, ये तुम्हारा भाई नहीं है। वो बुलंद आवाज़ में मरीना का रंग रद्द पड़ गया। क्या करने जा रहे थे इन 2 मासूमों के ज़हवे, क्या गलत सरत बढ़ने जा रहे थे। तैमूर क्या हो गया आपको। बेसाख्ता बोल पड़ी, लहजा तेज़ तन था। शक्कर शट अप, ठीक है तो काम मैंने। हिबा बेटे आपको कोई भाई नहीं है। लमिया ने आपको कोई भाई नहीं दिया। ठीक है ना, असीद आपका भाई नहीं है। इन्होंने प्यार से हिबा को गोद में उठाया। असीद फ़क्र रंगत के साथ सब सुन रहा था। मरीना तो हैत की ज़्यादती से गंग थी। अल्लाह ने तैमूर से कोई औलाद नहीं दी थी। दुरुस्त था, मगर इन्होंने कभी सोचा नहीं था कि तैमूर इस बात को लेकर इस तरह से चैट करेंगे। ये दिन स्कूल में गुमसुम था। हर सोच बस यहाँ आकर रुक जाती कि हिबा का भाई नहीं है। ब्रेक में हिबा के क्लास में गया तो खमोशी से डेस्क पर बैठी टांगे चला रही थी। वो आंटी से इसके करीब बैठ गया, नज़दीक बैठ गया। इसे देखकर चौंकी। फिर अजीब से अंदाज में बोली, असीद भाई नहीं। पापा ने कहा असीद भाई नहीं है। वो दोहराई थी। हरकत से देह पर तहरीर बहुत पुख्तगी से नक्श थी। असीद इसे देखता रहा, खुद से जब्त किया, फिर बेसदा सिसक पड़ा। मैं तुम्हारा भाई नहीं हूँ ना हिबा, तो वो भी मेरे पापा नहीं है। रोते उठ गई। घर आके इसे तेज़ बुखार हो गया। मीना बेहद परेशान थी। कुछ न बोलना, बस खामोश रहता, वरना रोने लगता। मीना बेकरार होकर पूछती कि कहाँ दर्द है। कोई जवाब ना देता, बस रोता रहता। आहिस्ता सब ठीक होने लगा। रूटीन में मूड के मुताबिक स्टार्ट हो गया, मगर इसे एहसास हो गया था कि अगर इसका नहीं है तैमूर इसका बाप नहीं है। ना ही वह इसकी बहन। इतनी कम उम्र में इतना सोचता, टेंशन परेशान कुन हालात जैसे पागल होने लगा। अब हिबा के साथ खेलता नहीं था, ना इसे गालों पर प्यार करता था। तैमूर अहमद नहीं जानते थे इनके मुंह से निकली छोटी सी बात ने किस तरह से इनके मासूम चेहरे को बदला। तब्दीली का अमल शुरू हो गया था, बहुत आहिस्ता आहिस्ता, और कोई जान ना सका कि बज़ाहिर हर नरम मिजाज हमदर्द खूबसूरत से मुस्तफ़ा के अंदर कैसा इंसान बन चुका। ढेर सारा साड़ियों के नरगे में बहुत पूरी इत्मीनान से बैठा था। इसके सर्द और तंज़िया जवाबात ने इन सबको खुद में सिमटने में मजबूर कर दिया, वरना तो पढ़ाई का प्रोग्राम मज़ीद तवील खींचता। प्रकार भी कसरत मोश थे। वे नहीं चाहते थे कोई ऐसी बात हो जाए जिस पर टेम्पर रोज कर जाए। अब्बास के साथ सुबह होने में मुँह मारी के बाद अब तक खामोश रहा था। यह आस का वसफ नहीं था, कितना जब्त कर लेता। शायद इसे भी आज के दिन का ख्याल था, वरना कतन उदार रखने का कायम नहीं था। निकाह की तकरीब हुई और खाना लगा दिया गया। खाने के बाद दुल्हन के आने का करमा उठा। वकार के इशारा करने पर खामोशी उठ खड़ा, वरना दिल तो कतई नहीं चाह रहा था। डीप प्लान
रेड लहंगे में सबीन एहतशाम वाकई देखने के काबिल लगी थी। दुल्हन पे रूप टूट का बसा था। मूवी फोटो सेशन का सिलसिला शुरू हुआ था, खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। यहाँ तक कि यास को खुद वकार से कहना पड़ा कि बस कर दीजिए। एक हंगामों बड़े दिन के बाद सबीन एहतशाम सबीन यास बन के इस घर में आ गई। मुगल हाउस में सबीन का इस्तकबाल बेहद पुरजोश अंदाज में किया गया था। रिमशा की बेहद खूबसूरत की आवाज़ बहुत खूबसूरत थी। इसने ज़्यादा पिसरेली आवाज़ का जादू जगाया तो हर एक ने दादी शाह बक ने हलमे को हैंडी कैम में महफूज कर लिया। झूठे तेरे नैन ना क्या करूँ झूठे तेरे नैना। रिमशा ने गाते हुए बरह शाबत की आंखों में देखती जैसे तस्वीर लपेट कर गीत के बोल मुंह पे मारे थे। हंसी मूवी बना था, देर तक ये महफिल जमी रही। हंसी मजाक कह के शौक बातें हुई। हंसे में रुक रुक कर दरकता सभी ने यास का दिल। आखिर का हम नवाबी रिमशा से उठाकर यास के कमरे में उठा के रहेगी। इसके जाने के बाद सर उठाकर कमरे का जायजा लिया तो चल हमें हैरत के मारे सुन सी रहेगी। सादा सा कमरा लाइट पिंक को टी पिंक का भी नीचे सजा हुआ, कहीं से भी नहीं लगता था इसे किसी दुल्हन के इस्तकबाल के लिए तैयार किया गया। हाँ तो ये कि कमरे में एक पूल तक नहीं था। इसकी नज़रें सारे कमरे में होती, दीवार पर लगे इन रोज फोटो पर ठहर गई। यास के चेहरे पर सर तासल था, दराज का दामद बेहद नुमाया था। बुरी आंखों की चमक एक मगरूना तासल लिए थी। माथे की शक्ल थर्क मिजाजी गसीलेपन की गवाह थी। चंद पर यकट देखती रही, फिर सर झुका दिया। यास उठकर चला गया, मगर तब से वही महफिल जमाए बैठे थे। फ़कार भाई भी थके हुए थे, इसलिए सोने की उठ गए। तो उस देर के बाद अम्मा भाभी जवाई लेती उठ गई। मैं भी उठे ज़ियान को देखो वकार को तंग करा होगा। इन्होंने 50 साल बेटों को नाम दिया। ज़ियान को तो बहाना है, यूँ कहें कि वकार भाई को देखना है। शाह बक ने फिक्रा कसा सब हंस दिया। वो चमकी आप बस सिर्फ आवाज़ शाह बक रिमशा कोमर हादिया आज अरीना रह गए। वैसे दोनों की जोड़ी बहुत प्यारी लगी है। रिमशा कमेंट किया, हाँ स्पेशली स्पिन भाभी तो बहुत प्यारी लग रही थी। आवाज़ ने सताई से कहा, तुम्हारा मतलब है कि हमारा दूल्हा अच्छा नहीं था। आजा नहीं से गुना तुम्हें अच्छा तो था, मगर इसके काबिल नहीं। तो सफीका आवाज ने सिर्फ कहा, सिर्फ वक्त ही सुन सका। वक्त ने कदे तनवीर नजर से देखा, जैसे कह रहा खुद पे काबू पाओ। इस वक्त लीना उठ की चेहरे से थकन नुमाया थी। मैं तो जा रही हूँ, उसने कहा अपने कमरे की तरफ बढ़ी। अभी कोई रूम में थी जब शाह बक ने से जा ली। एक मिनट ऐना, इसने फ़ौरन से रोका। ऐना, इसने लीना ने हैरत से सर दोहराया, तुम्हारा निकनेम तुम्हें अच्छा नहीं लगा। मुस्का कर इसका मुकाम भी रहा। लीना ने हैरत से सर उठाकर देखा। नागवाई की तेज़ लहर पूरी वजाहत के साथ इसके चेहरे पर नक्श थी। ये महसूस कर लिया था, मगर नजरअंदाज कर गया कही है। रीना सद लहजे में कहकर शाहबत का चेहरा देखा। मुझे तुम्हारी कुछ स्पेंस लेनी है। इसने हैंडी कैम मुझे तो तुम्हारी कुछ पिक्स लेंगी। इसने हैंडी कैम की तरफ इशारा किया। एलिना का चेहरा गुस्से की ज्यादती से सुर्ख पड़ गया। क्यों? इसने तर्क से जवाब पूछा। वो टिका क्या मतलब क्यों है से पूछा। भाई तो मैं पूछती हूँ आंखों में तस्वीरें क्यों लेनी। इसने अपनी तैश पर मुश्किल काबू पाया। शाह ने सारे पंच में तुम हाथ नहीं आई। मैंने सोचा कि एलिना ने इसकी बात काट दी। आपका मेरे बारे में सोचने की जरूरत नहीं है। इसके आज महसूस की जाने वाली सर बहरी थी। वो तेजी आगे बढ़ी, इतनी प्रति से राह में हायल हो गया। रीना ने हैसे इसका दिया चाचा, आप मेरे चाचाजाद हैं। शाबक मैं आपका बहुत एहतराम करती हूँ। बराए मेहमानी ऐसे हक़ों से ग्रेस कीजिए जिनसे मेरे दिल में आपका एहतराम खत्म हो जाए। मेरी तस्वीर बनी या नहीं इससे आपको कोई सरोकार नहीं होती। अपना रास्ता दीजिए मुझे। फनका के शाह आवाज़ बोली, इतनी तेजी आगे बढ़ी अगर दिमाग में न हटता तो राजबन टकराव हो जाता। इसके जाने के बाद वो साख सा खड़ा था। ज़िल्लत और जहानत के एहसास के तहत कि शदीद एहसास ने चंद लम्हों की से फ्रीज कर ली। मैं यानी कि शाह बक इतनी लड़की की खातू इतनी इंसल्ट और गोड इतनी मुझे समझा क्या है तो हाथ के बाद शदीद तरीन कैश तैश में आ गया। चंद हमर इसके कमरे के बंद दरवाजे को घूरता रहा। फिर वो शदीद गुस्से के हाथ में जोर से दीवार पर मरा और लंबे लंबे डग पाता आगे बढ़ गया। दरवाजा से आहिस्ते खुला। स्पिन ने सर जो के सर के साथ डराने वाले सर के पैर देखे दरवाजा बंद हुआ। इसके साथ ही लोगों को भी कदमों की चाप वार्डरोब की तरफ तक जाकर ठहर गई। कार ने इजी ड्रेस ढूंढना चाहा था। कुछ देर के बाद वॉशरूम का दरवाजा बंद होने की आवाज़ आई। फिर दरवाजा खुला और 12 मिनट के बाद इसके सामने बैठा। सबीन का दिल जैसे सीना तोड़कर भयानक का बेताब था। इस शादी में मेरी मर्जी शामिल नहीं थी। आज ने बहुत इत्मीनान के साथ इसके सर पर बम फोड़ा। वो सर उठाकर साथ से इसके देखती आगे। तुम खुद सोचो सभी ऐसा शख्स अपनी ज़िंदगी का फैसला खुद करता। अपनी ज़िंदगी के इतने बड़े मामले पर वादन की फैसला को कैसे कबूल कर सकता। अगर बात यहाँ तक रहती तब भी ठीक थी, लेकिन सच तो यह है कि मैं खुद पसंद हूँ। मैं चाहता हूँ मेरी लाइफ पार्टनर ऐसी हो जो मेरे स्टेटस में मौजूद कर सके, मूव कर सके। मुझे तुम में ऐसी कोई खूबी नज़र नहीं आती। तुम खुद सोचो, इंसाफ करो। क्या तुम्हारा जुल्म नहीं है कि तुम्हें जानते पूछते ऐसे शख्स से वापस कर दिया गया जिससे तुम्हारे वजूद में कोई साथ में कोई दिलचस्पी नहीं। हाँ से ठीक 10 दिन बाद मेरी न्यूयॉर्क की फ्लाइट है। इस बात की भी गारंटी नहीं वापस आऊँ। हो सकते मैं वापस आऊँ, हो सकता है मैं वापस ही ना आऊँ। कितने आराम से इसकी ज़ात के बखिए उड़ेर दिए थे तो आपने इनकार क्यों नहीं किया। और सारी शर्म यहाँ बराए ताक कर बोली। एक लम्हे का चौंका क्या था अगर ये रिश्ते इंसानों को बड़ी
बहुत बड़ी जंजीर कर देती हैं। यहाँ से बहुत सुकून से काम तुम चेंज कर लो, मेरी तरफ से बेफिक्र हो जाओ, तुम्हें कतरे हाथ नहीं लगाऊंगा, सिर्फ इसलिए नहीं कि मैं अपनी सदा से नीचे आना पसंद नहीं करता, सिर्फ इसलिए कि मुझे तुम्हें अपने नाम से पसाना नहीं है तो तुम्हें पामाल नहीं कर सकता। वो सुकून से कहकर एक तरफ दराज हो गया। वह यहाँ से कट सी गई, खामोशी से उठी, ड्रेसिंग की सिमत आकर सब कुछ उतारने लगी। कज़न और दोस्तों की शौकियाँ और शरारतें याद आई तो रब्बो पर अफसोस से मुस्कुराहट आ गई। इसके आईने में बेड पर दराज अहमद को देखा, एयाज अहमद को देखा, फिर इसके नाज तस्वीर को। दोनों बिल्कुल फ़र्क नहीं था, वैसे ही था जैसे तस्वीर में नजर आता था। मगरूर, बेहिस और सफाक, मगर मनसब आज़ाद, इसे कोई दुख नहीं था। मगर वो शख्स की शुक्रगुजार थी जिसने कम अज़ कम सच तो बोला था, इसके कम अज़ कम मुनाफिकत तो नहीं की थी। वलीमा बखैर काबी को भी अंजाम पाया तो शादी के हंगामे थम गई। इस वक्त घर के सब अफराद नाश्ते की मेज मौजूद थे। कितना जायका है ना आपके हाथ में भाभी, काश कि आपकी कोई बहन मेरी हम में होती है। बात तो पराठे से नसाफ उठाते और बात सबीन की तारीफों में लतब इंसान था, साथ ही जताती नजर एयाज पर डाली। इसके बाद पे जानदा कहकर पड़ा। सबीन की दोनों छोटी बहन जुड़वा थी और सबीन से काफ़ी छोटी थी। अफसोस अब क्या हो सकता है, तल्ख और किसी कदर चुपता लहजा अयब पर ये एयाज था। अब्बास ने किस कदर चौंक एयाज की तरफ देखा। बेज़ाहिर आम से हज में कही हुई बात हरगिज़ आमना थी। यास की नाकाम बदगुमानी और शक के तैरते बाद इससे एक लम्हे में जामत कर गई। चले मैं फिर दुआ करूँगा, अल्लाह मुझे भी ऐसी शुक्र और गिरो सी लड़की मजादी तो अपना ता कर दिया। बास ने हल्के बके लहजे में कहा। इस वक्त वो नहीं जानता था बाज अहमद कबूलियत के होते हैं। सो 2 दिन के बाद एयाज की न्यूयॉर्क की फ्लाइट थी। कल में इस मसले को लेकर खांसी चाम हो रही थी। भाई दाजान का ख्याल था कि आज को स्पेन के पेपर से लेकर जाने चाहिए थे, जल्द से जल्द इसे अमेरिका पर लाना चाहिए था। बाकी अफराद ने इस मौके को तकीद की कि आज का क्या मौक़िफ़ था, इसे सभी बेखबर थे। तो गाइज़ ये था आज का का पार्ट, उम्मीद करती हूँ पसंद आएगा। और गाइज़ ये जो मेरा PDF है ना, इसमें ना नावल्स के एपिसोड है, उसके पार्ट मतलब नंबरिंग गलत है। आप लोग ये मत समझिएगा कि इसमें पार्ट मिसिंग है, इसमें कोई पार्ट मिस नहीं है। और इस नावल के ना 2 नेम है, ये जो फर्स्ट वाली पार्ट में था, जो सेकंड में पार्ट का स्टार्ट हुआ है नावल का नाम है, वो चेंज दोनों सेम है, बस राइटर ने के 2 नेम रखे थे इसलिए आप लोग कन्फ्यूज़ मत होइएगा। सर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। अल्लाह हाफिज़।